बस यूँ जो है बैठ के देख रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। सुबह पाकिस्तान की एक बेहतरीन और खूबसूरत सुबह के साथ मैं हूं रुशना ज़मीर और मेरा साथ दे रहे हैं हाफिज़ नजमुस साकी। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे, जहाँ पर भी होंगे खुशबाश होंगे। अल्लाह आप सभी को महफूज रखे। हफ्ते का तीसरा रोज़ है और एनर्जीज बहाल हो चुकी होंगी और अब तो फाइनली ये ड्राई डाउन डेज यहाँ से शुरू हो जाते हैं और फिर 2 दिन मजीद रह जाते हैं और वीकेंड शुरू हो जाता है। वीकेंड का इंतजार शुरू हो जाता है। वो टाइम शुरू हो गया। इससे पहले हम वेट कर रहे होते हैं कि कब हफ्ता गुजरेगा और उसके बाद ये वेडनेसडे ऐसा दिन होता है जिसमें हम इंतजार करते हैं कि घड़ी की टिक टिक शुरू हो जाए और वीकेंड की तरफ हम जल्दी से बढ़ते हैं। सही बात है। और उसके साथ साथ मैं आप लोगों को ये भी बताना चाहूँगा कि सुबह सुबह जब आप लोग आ रहे होते हैं तो अक्सर ये मैं प्रोग्राम का जब हमने आगाज़ किया था तकरीबन 8 महीने पहले मैं बात करता था, फिर बीच में गायब हो गई थी, लेकिन आजकल मुझे दोबारा ये देखने में आ रही है कि रश की वजह से कुछ लोग इस तरीके से ड्राइव करते हैं कि उन्होंने जैसे सबसे पहले पहुंचना है, उन्होंने जाके ये मुल्क को संभालना है, ठीक है, और पता नहीं कौन सी चीज़ खतरे में पड़ गई है या कौन सी इमरजेंसी है जिसकी वजह से इतनी तेज़ और रैश किस्म की ड्राइविंग सुबह के औकात में भी देखने को मिलती है, जहाँ पर बहुत सारे बच्चे स्कूल्स पे जा रहे होते हैं और बच्चे चलें वैन्स में मौजूद भी होते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी फैमिलीज होती हैं जो सुबह के वक्त मोटरसाइकिल के ऊपर ट्रैवल कर रही होती हैं। तो खास ख्याल रखा करें ड्राइव करते हुए, दूसरों को भी इंसान ही समझा करें जब आप ड्राइव कर रहे होते हैं। तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ है, इस पर अगर अमल पैरा होंगे तो आप खुद भी अपनी जान की जो है ना वो हिफाजत कर रहे होंगे। प्रोग्राम के हाईलाइट की तरफ पढ़ेंगे और सबसे पहले जिक्र करेंगे निगरान वज़ीर आज़म इस वक्त मौजूद है न्यूयॉर्क के अंदर और वहाँ पर उनकी एक्टिविटीज़ के हवाले से हम लोग गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद होंगे पाकिस्तान टेलीविजन के सीनियर एंकर पर्सन सैयद अनवारुल हसन और हम लोग की बात करेंगे UNGA के जो गोल्स हैं और जो पाकिस्तान अपना मुद्दा बयान करने जा रहा है। जिस तरीके से वज़ीर आज़म ने कल भी 2 जगहों पर शिरकत अपनी यकीनी बनाई, एक जिस जगह पे वो खिताब कर रहे थे उस हवाले से भी हम आपसे शेयर करेंगे। वहाँ पर वज़ीर आज़म ने तरक्की सनती शोबे में सरमायाकारी के हवाले से गुफ्तगू की और इसके अलावा सुबह कल जब हम प्रोग्राम कर रहे थे तो उस वक्त गुफ्तगू चल रही थी कि वज़ीर आज़म इस वक्त मौजूद हैं मौसमियाती तब्दीली के सेमिनार के अंदर भी और वहाँ पर भी गुफ्तगू वज़ीर आज़म ने की है। बिल्कुल, और इसके ऊपर हम फर्दर डिटेल भी डिस्कशन करेंगे और साथ साथ आपको भी बताते रहेंगे कि क्या वज़ीर आज़म के दौरे में क्या पेशरफ्त हो रही है और क्या चीज़ें फर्दर जो है वो आगे आती जा रही है। इसके साथ हमारे साथ मौजूद होंगे जी MMA फाइटर जिन्होंने एक नया रिकॉर्ड कायम किया और कोरिया के जो फाइटर हैं उनको उन्होंने बड़ा जी टफ कंपटीशन दिया है और वो फाइट जो है उन्होंने जीत ली। इस्माइल खान हमारे साथ मौजूद होंगे और इस्माइल खान से जानेंगे उनकी जर्नी के बारे में और स्पेशली इस कंपटीशन के बारे में जो उन्होंने कोरियन फाइटर को जो है वो 18 सितंबर को जिसमें इन्होंने शिकस्त दी है। तो इस फाइट के हवाले से स्पेशल उनसे डिस्कशन हमारी जारी होगी डेफिनेटली। और फिर इस टॉपिक के बाद हम लोग थर्ड टॉपिक का जो जिक्र करेंगे, बहुत ही खूबसूरत टॉपिक है कि मुसलमान के लिए तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत ही कीमती है। तो कैसे आजकल जो हमें दरपेश चैलेंजेस हैं, हमारे रोज़मर्रा मामूलात जो हैं, हमारे घरेलू रहन सहन है, हमारे ऑफिस जाना है, हमने कमाना है, हमने लगाना है, हमने कैसे बचाना है और ये सब तमाम तर ये अतवार जो हैं ये हम आज सीखेंगे तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन करेंगे तसद्दुक गिलानी साहब जो कि मोटिवेशनल स्पीकर हैं और पहले भी हमारे प्रोग्राम की अंदर शिरकत कर चुके हैं। बिल्कुल ऐसे ही। और इसके साथ उसके बाद हमारा होगा जी स्पेशल सेगमेंट जो कि हमने फर्स्ट रबीउल अव्वल से स्टार्ट किया था कैलीग्राफी का और बहुत सारे लोग सीखना भी चाहते हैं तो उनके लिए ये बेस्ट टॉपिक है कि और ये बेस्ट सेगमेंट भी है कि आप इससे किस तरीके से छोटी छोटी डिटेल्स जो है वो सीख सकते हैं। और कैलीग्राफी सिखाने के लिए हमारे साथ मौजूद होंगे कैलीग्राफर वासिल शाहिद और ये कैलीग्राफी सिखाएंगे अस्माउल हुस्ना की। तो ये हमारा सिलसिला जारी रहेगा 12 रबीउल अव्वल तक और आप सीखेंगे कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें होती हैं, सारा प्रोसेस किस तरीके से होता है, क्या क्या मटेरियल्स इसमें इस्तेमाल होते हैं और क्या बेसिक टिप्स हैं जो कि आपको कैलीग्राफी करते वक्त याद रखनी चाहिए। और फिर बिल्कुल इसके साथ ही हम लोग एक और टॉपिक डिस्कस करते हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। चूँकि रबीउल अव्वल चल रहा है तो पहला टॉपिक भी हमारा तालीमात नबी इसी हवाले से है, लेकिन उसके साथ साथ हम लोग ये जिक्र करेंगे ज़रा उन लम्हात और उन घड़ियों को जो है दोबारा से उजागर करेंगे और ये सोचेंगे कि मक्की ज़िंदगी के वो अहम वाक़यात जिन्होंने इस्लाम को जो है वो बढ़ावा दिया और इस्लाम पर बहुत मुश्किल वक्त था शुरू में जब नबूवत हुई नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और फिर उसके बाद 13 साल तक मक्की ज़िंदगी, बहुत सारे अहम वाक़यात जिस तरीके से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काबतुल्लाह शरीफ के अंदर खड़े होकर खाना काबा को पकड़ कर दुआ मांगी कि या अल्लाह 2 उम्र में से एक उम्र जो है वो मुझे अगर इस्लाम की बका के लिए, इस्लाम की सलामती के लिए शामिल कर दिया। और फिर हज़रत उमर बिन ख़त्ताब जो हैं वो अल्लाह के हुक्म के साथ इस्लाम में शामिल हुए और कहते हैं कि जब उन्होंने इस्लाम कबूल किया तो मक्का की वादियों ने गूंज गूंज कर अल्लाह अकबर, और पहली बार उनके इस्लाम कबूल करने के बाद मक्का में काबतुल्लाह शरीफ के अंदर पहली मरतबा नमाज बाजमात अदा की गई और अजान भी खुलेआम दी गई थी। तो ये कुछ अहम वाक़यात होंगे मक्की ज़िंदगी के जिनको हम लोग डिस्कस करें। बिल्कुल ऐसे ही, उसके ऊपर प्रॉपर्ली डिस्कशन हमारी होगी और ये डिटेल इसी तरीके से प्रोग्राम
پروگرام کے اندر چلتی رہے گی. آج کے دن کے حوالے سے ایک اور بھی ہمارے پاس اہم چیز ہے اور وہ یہ ہے کہ ہم برتھ ڈیز وش کرتے ہوتے ہیں صوبہ پاکستان میں, اور آج ہم محمد مصطفیٰ کو برتھ ڈے وش کریں گے. سو مینی ہیپی ریٹرنز آف دا ڈے, ہیپی برتھ ڈے ٹو یو, اور وی وش کہ آپ کا ہر آنے والا دن جو ہے اس سے بھی زیادہ بہترین اور خوبصورت ہو. لیکن آپ نے اپنے ساتھ ایک عدد وعدہ کرنا ہے اور وہ یہ ہے کہ آپ آنے والے اپنے سال کے لیے ایک عزم رکھیں گے, ایک چھوٹا سا گول رکھیں گے جو کہ آپ کو تھرو آؤٹ پورے سال میں پورا کرنا ہے, تاکہ آپ جب نیکسٹ ایئر میں داخل ہوں تو آپ کو ایک وکٹری فیلنگ آئے کہ آپ نے اپنا ایک عزم پورا کر لیا ہے. ڈیفینیٹلی. اوکے, سو یہ تو برتھ ڈیز کا سلسلہ اسی طریقے سے چلتا رہے گا, اور آپ لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اگر ہمارے پروگرام میں ہم آپ کو بھی ڈھیروں دعائیں دیں. ہم بہت نیک لوگ ہیں, ٹھیک ہے, ہماری دعائیں ڈائریکٹ لگتی ہیں جا کے, تو اس لیے ہمیں برتھ ڈے جو ہے نا وہ بھیجا کریں, ہم آپ کو ضرور وش کیا کریں گے برتھ ڈے. بلکہ آج میرے ایک اور فرینڈ بھی ہیں تیمور, ان کی برتھ ڈے بھی ہے, اور انہوں نے مجھے بولا تو نہیں ہے لیکن آبویسلی اب مجھے یاد آ گیا. تو تیمور ہیپی برتھ ڈے, اللہ آپ کے جو ہے نا وہ خواہشات جو ہیں ان کو تکمیل تک پہنچائے. ایسے بہترین دوست ہوتے ہیں جو کہ بولے بغیر آپ کو برتھ ڈے وش کرتے ہیں. تو تیمور یاد رکھیے گا کہ آپ کو نجم نے تھرو آؤٹ جو ہے وہ برتھ ڈے وش کیا ہے, تو آپ اس کو سیلیبریٹ کریں اور برتھ ڈے پارٹی میں نجم کو ضرور بلائیے. ہاں ضرور بلائیں, وہ ہوگی ہے کل رات. آگے بڑھتے ہیں اور ذکر کرتے ہیں اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریز. بہت سارے اہم معاملات کو سنبھالتے ہیں اقوام متحدہ کے یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کے تمام تر سیشنز کو کافی عرصے سے ہولڈ کر رہے ہیں, اور کل انہوں نے اپنی سپیچ دی ہے, اور اس سپیچ میں بہت اہم جو ایجنڈا ہے اس کو ہائی لائٹ کیا ہے. بہت سارے ایشوز ہیں ہائی لائٹ کرنے والے یو این جی اے میں, لیکن یہ سب سے اہم ہے, اور انہوں نے آواز اٹھائی ہے ترقی پذیر ممالک کے لیے. ان کا کہنا ہے کہ عالمی مالیاتی نظام جو ہے دنیا بھر کا وہ بوسیدہ ہو چکا ہے, وہ فعال ہو چکا ہے, اس کی وجہ سے صرف امیر کو ہی فائدہ پہنچ رہا ہے, غریب غریب تر ہوتا جا رہا ہے, اور اسی لیے ترقی پذیر ممالک کو دوبارہ سے اٹھانے کے لیے ترقی یافتہ یا ترقی یافتہ ممالک کی فہرست میں شامل کرنے کے لیے اور ڈیولپنگ سٹیٹ میں لانے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے, اور نیا مالیاتی نظام جو ہے اس کو متعارف کروانے کی ضرورت ہے. مزید انتونیو گوتریز کا کیا کہنا تھا یہ ہم دیکھیں گے ایک رپورٹ میں, اور اس کی تفصیل بتا رہے ہیں ارسلان اسد. اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں اہم بحث کا آغاز کرتے ہوئے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا کہ ہمیں ماضی کی بڑی جنگوں اور غلطیوں سے سبق سیکھ کر عالمی امن کو درپیش مختلف چیلنجز کے کثیر القومی اور کثیر الجہتی حل تلاش کرنے ہوں گے تاکہ پائیدار امن کو ممکن بنایا جا سکے. The world has changed. Our institutions have not. We cannot effectively address problems as they are if institutions do not reflect the world as it is. Instead of solving problems, they risk becoming part of the problem. And indeed, divides are deepening. Divides among economic and military powers, divides between North and South, East and West. We are inching ever closer to a great fracture in economic and financial systems and trade relations, one that threatens a single open internet with diverging strategies on technology and artificial intelligence and potentially clashing security frameworks. انتونیو گوتریس نے کہا کہ دنیا کو روس یوکرین جنگ کی وجہ سے خوراک کی کمی کا سامنا ہے. شام، مقبوضہ فلسطینی علاقوں کی صورتحال اور کانگو میں نسلی تشدد جیسے مسائل کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ عالمی امن کے لیے اقوام متحدہ کے منشور پر مکمل عمل درآمد ضروری ہے. انہوں نے کہا کہ افغانستان میں خواتین کے حقوق کو بہتر کرنے کی ضرورت ہے. افغان عوام عالمی مدد کے منتظر ہیں. سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا کہ موسمیاتی تبدیلیوں کی وجہ سے دنیا بھر میں لوگوں کی زندگیاں تبدیل ہو رہی ہیں. موسمیاتی تبدیلیاں دنیا کے لیے بڑا چیلنج بن کر سامنے آئی ہیں. میزبان ملک امریکہ کے صدر جو بائیڈن نے اپنے کلیدی خطاب میں کہا کہ عصر حاضر کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے دنیا کے ساتھ مل کر چلنا ہوگا. عالمی تنازعات سے دنیا کی 1 ارب آبادی متاثر ہو رہی ہے. عالمی امن کی صورتحال کو بہتر بنانا ہوگا. انہوں نے موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے اقوام متحدہ کے فعال اور متحرک کردار پر زور دیتے ہوئے کہا کہ عالمی حدت کو کم کرنے کے لیے گرین ہاؤس گیسز کے اخراجات میں کمی کے لیے اقوام متحدہ کے پلیٹ فارم پر مؤثر لاہ عمل وضع کرنے کی ضرورت ہے. جنرل اسمبلی اجلاس میں 26 ستمبر تک جاری رہنے والی اہم بحث میں صحت، تعلیم، صنفی مساوات، ماحولیات اور غربت کے خاتمے سمیت پائیدار ترقیاتی اہداف کے 17 نکات کے اصول پر خصوصی توجہ مرکوز ہے. اور اسی کے ساتھ ہی یو این جی اے کے جہاں پر ایک جنرل اسمبلی کا اجلاس چل رہا ہے وہیں پر بہت ساری ایکٹیویٹیز نیو یارک میں چل رہی ہیں کیونکہ کافی سارے عالمی رہنما وہاں پر موجود ہیں. تقریباً اگر بات کی جائے جو ہیڈ آف مشنز ہیں ان کے تقریباً 145 اور ڈپٹی ہیڈز جو ہیں وہ موجود ہیں تقریباً 20-25. تو بہت سارے ممالک وہاں پر موجود ہیں اور عالمی رہنماؤں سے ملاقاتوں کا سلسلہ بھی چل رہا ہے. اسی طریقے سے نگراں وزیر اعظم بہت سارے اجلاس میں شرکت کر رہے ہیں, وہاں پر گفتگو بھی کر رہے ہیں. اور وزیر اعظم نے کل ڈیولپمنٹ انیشیٹو سے متعلق ایک اجلاس میں شرکت کی تھی اور اس میں انہوں نے کہا کہ ترقیاتی اہداف کے حصول کے لیے یہ
मुमकिन है कि हम लोग ग़ज़ाई तहफ़्फ़ुज़, बुनियादी ढांचे की तरक्की, सनती शोबे में तरक्की और सरमायाकारी, और फिर इसके साथ साथ सेहत का लचकदार निज़ाम जो है उसको यकीनी बनाएं, और डिजिटल सिस्टम के थ्रू ये सारी चीज़ें कैसे मुमकिन हो सकती हैं, इस पर वज़ीर आज़म ने गुफ्तगू की है। और निगरान वज़ीर आज़म की न्यूयॉर्क में मसरूफियात के हवाले से हमारे पास एक पैकेज है जो कि इकरामुल्लाह महसूद उसमें हमें डिटेल्स बता रहे हैं। 193 रुकन मुल्कों पर मुश्तमिल अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के इफ्तिताई इजलास का इनेकाद न्यूयॉर्क में अक़वाम मुत्तहिदा के सदर दफ्तर में हुआ। इजलास में पाकिस्तान की नुमाइंदगी निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ कर रहे हैं। निगरान वज़ीर ख़ारजा जलील अब्बास जिलानी अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम समेत पाकिस्तानी वफ़द के दीगर अरकान भी निगरान वज़ीर आज़म के हमरा हैं। अनवारुल हक काकड़ की न्यूयॉर्क में खासी मसरूफियात तय हैं। वज़ीर आज़म आज आलमी तरक्याती इक़दाम और पायदार तरक्याती अहदाफ पर आला सतह सरबराह इजलासों में पाकिस्तान की नुमाइंदगी करेंगे और इजलास के शोरका से खिताब करेंगे। न्यूयॉर्क में अपने क़ियाम के दौरान वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल की तरफ से मौसमियाती तब्दीलियों के असरात पर गौर के लिए मुनक़िद की जाने वाले सरबराह इजलास में भी शिरकत करेंगे। पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से सबसे ज्यादा मुतासिर होने वाले मुल्कों में शामिल है। मौसमियाती चैलेंजेस से निमटने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली वक्त का तकाजा है। वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ अमेरिका के सदर जो बाइडेन की जानिब से आलमी रहनुमाओं के एजाज में दिए गए एशाइये में भी शिरकत करेंगे। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ 22 सितंबर को अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली से खिताब करेंगे। अपने खिताब में वो मसला कश्मीर पर पाकिस्तानी मौक़िफ़, पाकिस्तान की माशी बहाली, सरमायाकारी के फरोग के लिए हुकूमती तरजीहात से अक़वाम आलम को आगाह करेंगे। वो इलाकाई सूरत हाल बिलखसूस अफगानिस्तान के तनाजुर में पाकिस्तान का नुक्ता नजर दुनिया के सामने रखेंगे। इसके अलावा मारूफ अमेरिकी थिंक टैंक्स का दौरा भी वज़ीर आज़म के शेड्यूल में शामिल है। निगरान वज़ीर आज़म अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली के मौके पर न्यूयॉर्क में मौजूद आलमी ज़राए इब्लाग के नुमाइंदों से गुफ्तगू में पाकिस्तान के नुक्ता नजर से आगाह करेंगे। बिल्कुल, मज़ीद अपनी गुफ्तगू में निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने यह भी कहा है कि पायदार तरक्की के लिए उन ममालिक को जो कि तरक्की याफ्ता हैं दूसरे ममालिक की मदद करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, और कमज़ोर ममालिक के वसाइल फ़राहम करना भी एक बेहतरीन हल होगा ये तमाम क्राइसिस से निकलने का, कि पूरी दुनिया एक पेज पे आके एक दूसरे के साथ जो है बाहम तरीके से मज़ीद फर्दर तरक्की की तरफ बढ़ती जाए। और उन्होंने ये भी कहा है कि अक्सर तरक्की के लिए ज़रूरी है कि कर्ज़ में फंसे मुल्कों के लिए एक लाएअमल तैयार किया जाए जिसमें तमाम ममालिक जो है वो एक दूसरे की मदद करें और दुनिया आगे एक तरीके से बढ़ती जाए। इसके ऊपर हमारे पास डिटेल्स भी हैं, एक डिटेल्ड पैकेज भी है, पेश कर रहे हैं शाहरुख शफी। बिल्कुल। अक़वाम मुत्तहिदा की जनरल असम्बली में अहम बहस का आगाज करते हुए सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने कहा कि हमें माजी की बड़ी जंगों और गलतियों से सबक सीख कर आलमी अमन को दरपेश मुख्तलिफ चैलेंजेस के कसीरुल कौमी और कसीरुल जहती हल तलाश करने होंगे ताकि पायदार अमन को मुमकिन बनाया जा सके। The world has changed. Our institutions have not. We cannot effectively address problems as they are if institutions do not reflect the world as it is. Instead of solving problems, they risk becoming part of the problem. And indeed, divides are deepening. Divides among economic and military powers, divides between North and South, East and West. We are inching ever closer to a great fracture in economic and financial systems and trade relations, one that threatens a single open internet with diverging strategies on technology and artificial intelligence and potentially clashing security frameworks. अंतोनियो गुतेरेस ने कहा कि दुनिया को रूस यूक्रेन जंग की वजह से खुराक की कमी का सामना है। शाम, मकबूजा फ़लस्तीनी इलाकों की सूरत हाल और कांगो में नस्ली तशद्दुद जैसे मसाइल का जिक्र करते हुए उन्होंने कहा कि आलमी अमन के लिए अक़वाम मुत्तहिदा के मंशूर पर मुकम्मल अमल दरामद ज़रूरी है। इस तरीके से आप लोग देख रहे थे कि वज़ीर आज़म की एक्टिविटीज़ वहाँ पर जारी हैं। वज़ीर आज़म ने पहले तो एक इजलास में शिरकत की और उस इजलास में उन्होंने जो पॉइंट्स हाईलाइट किए, ये पाकिस्तान के वज़ीर आज़म की तरफ से हाईलाइट्स पॉइंट करना बहुत ही अहम और ज़रूरी मामला है, क्योंकि पाकिस्तान बहुत सारी चीज़ों में सफ़र कर रहा है अपनी वजूहात की बिना पर नहीं, बल्कि दूसरे ममालिक का जो किया धरा है उसकी बिना पर। उसमें बहुत अहम एजेंडा है जिसको हाईलाइट किया गया वज़ीर आज़म की तरफ से। लेकिन उससे पहले इसको इस UNGA के इस 78वें इजलास का हिस्सा बनाने
آنے کا مقصد تھا کہ لوگ بات کریں موسمیاتی تبدیلی کے اوپر, کلائمیٹ چینج کے اوپر. ہمارا پاکستان ٹیلی ویژن کے صبح پاکستان پروگرام ہو یا آپ لوگ دیگر چینلز پر دیکھ رہے ہیں اس وقت, پرائیویٹ چینلز پہ بھی پروگرام, اور اس کے علاوہ سوشل میڈیا پر بھی کافی بوم ہے کہ ہم لوگ کلائمیٹ چینج کو ذرا اس وقت سیریس لے لیں اور اس پر کام کرنا شروع کر دیں. بہت ساری آپ لوگ پاکستان کے اداروں کی طرف سے ڈرائیوز بھی دیکھ رہے ہیں جس میں اویئرنیس کیمپینز بھی چلائی جا رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے درختوں کے حوالے سے بھی کیمپینز لگائی جا رہی ہیں. بہت سارے اسکولز میں ایسا ہو رہا ہے بالکل کہ آپ اب میں دیکھ رہی تھی جیسے میرے گھر میں کچھ بچے ہیں تو ان کی اسکول کی طرف سے کمپلسری کر دیا گیا ہے کہ ونس ان اے منتھ جو ہے وہ آپ نے ایک پودا لگانا ہے اور اس کو پراپر طریقے سے اس کی دیکھ بھال کرنی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ اپڈیٹس بھی دینی ہے. اور میرا خیال ہے یہ بہت اچھا انیشیٹو ہے. ریسنٹلی, بلکہ ریسنٹلی نہیں, تقریباً کچھ 5-6 مہینے پہلے میں ایک جگہ پر موجود تھا جہاں پر بہت بڑا سیمینار کروایا گیا, اور وہاں پر بہت بڑا سیمینار کروا کے انٹرنیشنل لوگوں کو بلایا گیا. اب انٹرنیشنل لوگوں کو جہاں پر آپ بلاتے ہیں تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کو تحائف دینے ہوں گے, تو ان کو تحفے بہت سارے دیے گئے, لیکن جو وہاں کے اسپیکر تھے, جو ہیڈ تھے, ان کی جانب سے کہا گیا کہ میں آپ کو سب سے پریشیس تحفہ یہ دے رہا ہوں کہ ہمارے باہر جو یہاں پر لینڈ موجود ہے آپ کے نام سے منسوب کر کے ہم ایک ایک درخت لگا رہے ہیں. تو ڈیفینیٹلی جب تک وہ درخت پھلے گا, پھولے گا, بڑا ہوگا اور وہاں پر اس کے باہر وہ تختی لگی ہوگی, تو یہ بہت ایک اچھی ریپرزنٹیشن ہے کہ آپ کسی کو تحفہ بھی اگر دینا چاہتے ہیں تو ذرا دے کے دیکھیں, اس کا دل بہت خوش ہو جاتا ہے. کیونکہ میں نے پرسنلی دیکھا ہے کہ جو لوگ پودوں سے پیار کرتے ہیں, جو گارڈننگ کا شوق رکھتے ہیں, اور ان کو جب آپ اس قسم کے نا چھوٹے چھوٹے سے آج کل بھی پلانٹس آتے ہیں, آپ ان کو وہ دیں گے جو انڈور پلانٹس کہلاتے ہیں, تو انڈور پلانٹس کو پانی کی بھی ضرورت نہیں ہوتی اس طریقے سے, جو کہ بہت اچھا ہو جاتا ہے. اور پھر آپ ایک میسج دیتے ہیں کہ ہم اپنی اس انوائرمنٹ کو کلین رکھنے کے لیے ہم ایسے ہی چیزیں دے رہے ہیں جو کہ ڈیکمپوز ہو جائیں یا جن سے اس پورے خطے کو فائدہ پہنچے. اور اسی کے اوپر ہم لوگ جو ہے جس طریقے سے ہم نے کہا تھا کہ UNGA کا سارا سیشن چل رہا ہے, انہی کا یہ ایجنڈا ہے موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے. انہوں نے ہی وزیر اعظم وہاں پر موجود ہیں, اجلاس سے خطاب کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ وزیر اعظم جو مختلف اجلاس وہاں پر منعقد کیے جا رہے ہیں سائیڈ لائنز پہ, ان پر خطاب کر رہے ہیں. اور پھر تیسری چیز یہ کہ عالمی رہنما وہاں پر موجود ہیں, جو گفتگو شنید کا سلسلہ بھی شروع ہو جائے گا. وزیر اعظم نے جمعے کے روز خطاب کرنا ہے, یقینی طور پر بڑا اہم خطاب ہوگا. پاکستان کے پہلے نگراں وزیر اعظم ہیں جو وہاں پر ریپرزنٹیشن کریں اسلامک ریپبلک آف پاکستان کی, اسی پر گفتگو کریں گے. ہمیں جوائن کر رہے ہیں US نیو یارک سے ہی ویڈیو لنک کے ذریعے جناب سید انوار الحسن صاحب, پاکستان ٹیلی ویژن کے سینئر اینکر پرسن ہیں. السلام علیکم انوار صاحب, بہت شکریہ وقت نکالنے کے لیے. امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے. انوار صاحب, مختلف پیکیجز ہمارے تک پہنچ رہے ہیں, ڈیٹیلز پہنچ رہی ہیں. وزیر اعظم وہاں پر اجلاس سے خطاب کر رہے ہیں, خاص طور پر قرضوں کے حوالے سے. انہوں نے معاشی استحکام کے حوالے سے جو ڈیولپمنٹ انیشیٹو سے گفتگو کی ہے کل کے روز, اس کے حوالے سے پہلے تو بتائیے گا, اور کیا مزید آج کے روز وزیر اعظم کی ایکٹیویٹیز رہیں گی؟ انٹونیو گوتریس کی سپیچ بھی تھی, تو ڈیفینیٹلی کیا ماحول چل رہا ہے وہاں پر اس وقت؟ جی بہت شکریہ مجھے لینے کا. پرائم منسٹر انوار اللہ کاکڑ صاحب نے آج دن بھر نیو یارک میں بہت مصروف دن گزارا, اور جیسے آپ نے پیکیجز بھی شیئر کیے, ویلکم ریسیپشن ہوتا ہے یونائیٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں. اس کے بعد انہوں نے 2 اہم سمٹس بھی کی, جس کا آپ نے خود کا گلوبل انیشیٹو کے حوالے سے, جو چائنا کے جس میں نائب وزیر اعظم بھی موجود تھے, اور اس میں نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب نے تقریر بھی کی. اس کے علاوہ جو سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز ہے, جس 17 اہداف ہیں جن پر عمل درآمد کرنا ہے, اس حوالے سے پاکستان کی جو تجاویز ہیں وہ بھی انہوں نے سامنے رکھی. $500 بلین کے فنڈ کی بات کی جا رہی ہے تاکہ جو مخیر ملک ہیں وہ آگے بڑھیں, اور جو فنڈنگ گیپ ہے, ترقی پذیر ممالک کے لیے جو فنڈنگ دینے کے وعدے کیے تھے اور اس کی ادائیگی کے درمیان جو $25 کھرب سے بڑھ کر $42 کھرب ہو گیا ہے, اس حوالے سے بھی نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب نے کہا کہ اگر یہ فنڈنگ نہ دی گئی تو جو ترقی پذیر ممالک ہیں وہ قرض لے کر جو معاملات آگے چلائے جا رہے ہیں تو وہ اس وشیس سرکل سے باہر نہیں آ سکیں گے. اس کے علاوہ آج ایرانی صدر ابراہیم رئیسی صاحب سے نگران وزیر اعظم انوار اللہ کاکڑ صاحب کی ملاقات ہوئی, اور آج فورن سیکرٹری صاحب نے جب میڈیا کو بریف کیا تو انہوں نے کہا بہت ہی اچھے ماحول میں ملاقات ہوئی. 2 طرفہ تعلقات بالخصوص تجارت کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا. ایران اور پاکستان کے درینہ تعلقات ہیں. اس کے علاوہ آج امریکی صدر جو بائیڈن نے شام میں عشائیہ دیا, وزیر اعظم پاکستان بھی اس میں بدو تھے, ان سے ملاقات ہوئی. تو آج دن بھر بہت امپورٹنٹ گزرا ہے. کل کی جو ایکٹیویٹیز ہیں, جو آنے والا کل ہے, اس میں پرائم منسٹر انوار اللہ کاکڑ صاحب 2 اور سمٹس میں شرکت کریں گے. یونیورسل ہیلتھ کوریج جو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑا ایشو ہے صحت عامہ کے حوالے سے, اس میں پارٹیسپیٹ کریں گے. پھر ملاقات بھی ہے ان کی, جیسے آپ نے بتایا, UN سیکرٹری جنرل انٹونیو گوتریس کے ساتھ,
IMF سے بھی ملاقات متوقع ہے. ان کی مینیجنگ ڈائریکٹر آپ کے علم میں ہے کہ نگران حکومت کی جانب سے اقتصادی بحالی اور اقتصادی استحکام کے لیے اصلاحات کی جا رہی ہیں اور سیاسی مصلحت کے سے ماورا اقدامات اٹھائے جا رہے ہیں, جس کا مقصد پاکستان کی معاشی مضبوط بنیادوں پر کھڑا کرنا وہ بڑی سگنیفیکنٹ ہے. IMF کی مینیجنگ ڈائریکٹر سے ملاقات, اس کے علاوہ ان کی اور ملاقاتیں بھی ہیں بائلیٹرل سطح پر. جو شوکت مرزا-روف ہیں صدر ہیں, ان سے بھی ان کے ملاقات طے ہے. تو پیکٹ شیڈیول ہے. کل بھی ان کا 5 روزہ دورہ ہے, جیسے آپ نے کہا 22 ستمبر کو انہوں نے خطاب کرنا ہے. پھر جو ہمارے فارن منسٹر نگران وہ بھی بڑی اہم ملاقاتیں کر رہی ہیں. OIC کانٹیکٹ گروپ کی کشمیر کے حوالے سے بھی کل میٹنگ ہے, جس کو سفارتی حلقے بڑے اہمیت اس کو قرار دے رہے ہیں. وہ ان سے ملیں گے. اس کے علاوہ آج وہ بیلوروس کے وزیر خارجہ سے ملے, سعودی عرب کی وزیر خارجہ سے ملے. تو اہم ملاقاتیں ہیں. ٹھیک ہے انوار صاحب, یہ بھی بتائیے گا کہ جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ اہم ملاقاتیں متوقع ہیں اور مزید جو ہے وہ اس چیز میں پروسیس بھی ہو رہا ہے, یہ بتائیے گا کہ یہ ملاقاتیں کتنی معاون ثابت ہوں گی پاکستان کے مزید سفارتی تعلقات کو بہتر کرنے میں؟ دیکھیں, یہ بیسیکلی جو بائلیٹرل دورہ ہوتا ہے اس میں صرف ایک ملک کے سربراہ سے یا سربراہ حکومت سے ملاقات ہوتی ہے. ملٹی لیٹرل فورم جیسے UNGA فراہم کرتا ہے, اس میں آپ کی نہ صرف وہاں پر آپ جو دنیا کا سب سے بڑا اجتماع ہوتا ہے, ایک طرح سے 193 ممالک کے مندوبین موجود ہوتے ہیں, آپ ان سے خطاب کرتے ہیں جیسے وہ 22 ستمبر کو کریں گے. اس کے ساتھ ساتھ سائیڈ لائنز پہ پھر ملاقاتیں بھی ہوتی ہیں. تو آبویسلی پاکستان کا نقطہ نظر پاکستان کی ترجیحات کے مطابق بیان کرنے کا سنہری موقع ہوتا ہے, گولڈن اپرچونٹی ہے. اور UNGA کا سالانہ اجلاس ہے جو ہر سال ہوتا ہے, لیکن اس میں اہمیت زیادہ بائلیٹرل اور سائیڈ لائنز پہ جو میٹنگز ہوتی ہیں ان کو دیا جاتا ہے. پھر obviously نگران وزیر اعظم جو ہے وہ امریکی جو تھنک ٹینکس ہیں ان کے دورے کریں گے. آج ان کی واشنگٹن پوسٹ کے نمائندے سے گفتگو ہوئی, ان کی اس کے علاوہ بھی میڈیا انٹریکشنز ہیں. تو پاکستان کے حوالے سے جو منفی پروپیگنڈا کھڑا جاتا ہے, بالخصوص بھارتی لابی اور جو یورپی حلقوں میں پاکستان مخالف لابی ہے, اس کا توڑ نکالنے کے لیے بیانیے کی جنگ ہے. وہ انوار الحق کاکڑ صاحب کو ایک سنہری موقع ملے گا کہ وہ ویسٹرن میڈیا آؤٹ لیٹس اور تھنک ٹینک سے جب بات چیت کریں گے, تبادلہ خیال کریں گے, مباحثہ ہوگا, تو وہ پاکستان کی پوزیشن بہت ایک مؤثر انداز میں پیش کرنے کی پوزیشن میں ہوں گے. تو ان ملاقاتوں کا, ان انٹریکشنز کا یہ بہترین فورم ہے. اور ظاہر بات ہے نیو یارک میں ہم نے دیکھا ہے بہت سے صدور آئے ہوئے ہیں, وزرائے اعظم آئے ہوئے ہیں, وزرائے خارجہ آئے ہیں. تو ان سے ملاقاتوں سے پاکستان کی جو نگران حکومت ہے, جن کا معاشی ایجنڈا ہے, اس حوالے سے بھی انہیں کانفیڈنس میں لیا جائے گا. تو آئی تھنک بہت ہمہ جہت قسم کی ایکٹیویٹی ہوتی ہے اور اس میں آپ کو موقع ملتا ہے کہ آپ انگیج کر سکیں ورلڈ ایٹ لارج سے. اچھا انوار صاحب, یہ بتائیے گا کہ تھوڑا سا ہٹ کے سوال اس لیے کہ میں جاننا چاہوں گا, آپ نے جو ذکر کیا کہ وہاں پر بہت سارے ایسے ایشوز ہیں جن کو ہائی لائٹ کرنے کی بھی کوشش کی جائے گی, اور جو ایک مائنڈ سیٹ ہے, جو ایک لابی ہے, اس لابی کو, جو مثبت لابی ہے اس کو مضبوط کرنے اور جو منفی لابی ہے اس کو توڑنے کی کوشش کی جائے گی. تو میں آپ سے یہ جاننا چاہتا ہوں, آپ کی ملاقات ہوئی ہوگی وہاں پر, چونکہ مستقل طور پر موجود ہیں منیر اکرم صاحب اور اس کے علاوہ امریکی سفیر. مجھے یہ بتائیے گا کہ ان دونوں کا کیا خیال ہے کہ اس وقت لابی چل کیا رہی ہے امریکہ میں پاکستان کو لے کر؟ مسعود خان صاحب سے ہم نے انٹرویو کیا تھا جو آج PTV میں سچ تو یہ میں چلا تھا, اور انہوں نے بتایا تھا کہ اگست 2021 کے بعد امریکہ افواج اور نیٹو افواج کے افغانستان سے انخلا کے بعد obviously امریکہ کی وہ توجہ افغانستان کے حوالے سے نہیں رہی, لیکن پاکستان کے ساتھ انہوں نے کہا کہ کوشش کی گئی ہے کہ انگیجمنٹ کے لیول کو بڑھایا جائے. اور ظاہر سی بات ہے امریکہ اور پاکستان کے تعلقات جو ہیں وہ بڑے پرانے ہیں, لیکن نشیب و فراز کے شکار رہی ہیں. تو پاکستان کی جانب سے کوشش کی جا رہی ہے کہ انگیجمنٹ کو بڑھایا جائے اور چائنا اور امریکہ کے ساتھ بیک وقت بیلنس کے ساتھ, توازن کے ساتھ تعلقات کو آگے لے کر جایا جائے. مسعود خان صاحب کا یہی کہنا تھا کہ SIFC ایک ایسا فورم ہے جس سے امریکہ جو ہے ان کی 80 کے قریب انٹرپرائزز اس وقت پاکستان میں انویسٹ کر رہی ہیں اور کام کر رہی ہیں. SIFC کے توسط سے انفارمیشن ٹیکنالوجی, ایگریکلچر, مائننگ میں امریکنز جو بڑے بزنس ہاؤسز ہیں, اور جو میں نے 80 انٹرپرائزز کی بات کی, وہ انٹرسٹڈ ہیں. تو انہوں نے کہا جو تجارت ہے اس کے حجم کو بڑھانے کی کوشش کی جا رہی ہے, اور امریکہ کی جانب سے دلچسپی بھی لی گئی ہے. ایک تو یہ بہت بڑا اینگل ہے. اس کے علاوہ افغانستان کے حوالے سے جیسے ہم نے کہا, نگران وزیر اعظم صاحب جب خطاب کریں گے, پاکستان کے بڑے جینوئن کنسرنز ہیں کہ آفٹر دی
ایگزٹ آف یو ایس ٹروپس نیٹو ٹروپس پاکستان کو سیکورٹی مسائل درپیش ہیں. آپ کے علم میں ہے کہ اس رواں ماہ میں پاک افغان سرحد پر انکرجنز ہوئی, ہمارے نوجوانوں کی شہادت بھی ہوئی. تو پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ جہاں افغان طالبان گورنمنٹ کی مدد کی جائے, ان کے جو فروزن فنڈز ان کو ڈیفریز کیا جائے, ورلڈ ایٹ لارج ان کی مدد کے لیے آگے بڑھنا جائے, وہیں طالبان حکومت پر بھی یہ فرض عائد ہوتا ہے جو انہوں نے یقین دہانی کرائی تھی کہ ان کی سرزمین پاکستان کے خلاف یا کسی اور کے خلاف بھی ایکسپورٹ آف ٹیررزم کی نہیں استعمال ہوگی, اس کو انشور کرنا. یہ نقطہ نظر بھی سامنے لایا جائے گا. پھر اوبیسلی امریکہ اور پاکستان چاہیں گے کہ جو ہمارے معاشی معاملات ہیں, معاشی جہت ہے, اس کو مزید استحکام ملے, پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ, اور جو خدشات پائے جاتے ہیں اگر ان کو دور کیا جائے. جب ان سے میں نے یہ بھی سوال کیا کہ G20 کے فورم پہ تو نہیں, لیکن حال ہی میں بھارت, امریکہ اور مڈل ایسٹ کے درمیان ایک اکنامک کوریڈور کی بات ہو رہی ہے, اور کیا اس سے تقابل کیا جا سکتا ہے. جو چائنا کا بیلٹ اینڈ روڈ پروجیکٹ ہے اور سی پیک ایک سنگ میل اس کا سٹار پروگرام ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ بڑی پازیٹیو کمپٹیشن کے طور پہ اس کو لینا چاہیے, اور اس میں پاکستان کے لیے کوئی خدشات یا نیگیٹیوٹی نہیں ہے. اچھا انوار صاحب, مجھے یہ بتائیے گا, آپ چونکہ وہاں پر موجود ہیں, وزیر اعظم سے بھی آپ کی گفتگو ہوئی ہوگی, مجھے یہ بتائیے گا کل ہمارے ساتھ یہاں پر سابق سفیر جمیل خان صاحب موجود تھے, تو ان سے تو ہم نے یہ سوال کیا, انہوں نے کہا کہ ایسا متوقع نہیں ہے, لیکن آپ کو کیا لگ رہا ہے وہاں پر کہ بھارت سے آمنا سامنا ہو سکتا ہے یا ملاقات سائیڈ لائن پر متوقع ہے؟ ایٹ دا مومنٹ تو مجھے نہیں نظر آ رہا, لیکن جیسے ڈیلی کا پروگرام ہوتا ہے, آج بھی فارن سیکرٹری صاحب سے جب ہم نے کہا تو انہوں نے کہا کہ کچھ ہمیں ریکویسٹ آئی ہوئی ہیں اور کچھ ہماری طرف سے گئی ہوئی ہیں, انٹینٹ ہوتی ہے, لیکن چونکہ UNGA کا اجلاس ہے, ہر سربراہ مملکت یا مختلف ممالک کے مندوبین کی اپنی مصروفیات ہوتی ہیں, تو حتمی طور پہ تو میں اس حوالے سے آپ کو کچھ نہیں بتا سکتا, لیکن آن دا فیس آف اٹ نظر نہیں آ رہا کہ کوئی ایسی انٹریکشن ہو انڈیا اور پاکستان کے درمیان. اب obviously 3 days ہیں, تو اس میں دیکھتے ہیں کہ فرم اپ کیا ہوتا ہے پھر فائنلی. ٹھیک ہے انوار صاحب, یہ بھی بتائیے گا کہ جمعے کو جو وزیر اعظم اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی سے خطاب کریں گے, اس کا ایجنڈا کیا ہوگا اور اس کے ہائی لائٹڈ پوائنٹس کیا ہوں گے؟ اس پہ ہائی لائٹ پوائنٹس جو ہیں وہ سب سے پہلے تو پاکستان کا اصولی موقف ہے مسئلہ کشمیر کے حوالے سے, کیونکہ UNGA کا یہ فورم اس لیے اہم ہے کہ یہ انہی کا انفنشڈ ایجنڈا ہے یونائٹڈ نیشن کا. جو قراردادیں ہیں کشمیر کے حوالے سے وہاں استصحاب رائے کروانے کی, اس پر عمل درآمد کرانا UN کا کام ہے, یونائٹڈ نیشنز کا کام ہے. اس کو صرف ڈیبیٹنگ کلب نہیں ہونے چاہیے, جو ان کی قراردادیں ان پہ نافذ العمل کرانے کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. تو پاکستان جو ہم اخلاقی سیاسی ان کی مدد کرتے ہیں سفارتی, ہم اس حوالے سے اس مطالبے کو وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب دہرائیں گے. اور 5 اگست 2019 کا جو اقدام تھا نریندر مودی سرکار کا, جہاں انہوں نے جو جداگانہ حیثیت تھی بھارتی آئین میں اس کو ختم کر دیا, 35 سے آرٹیکل 370 کی میں بات کر رہا ہوں, اس حوالے سے بات کریں گے. اس کے علاوہ افغانستان کے حوالے سے ریجنل ڈپلومیسی کی بات کی جائے گی, وہاں پائیدار امن کی بات کی جائے گی, پاکستان کی جو معاشی صورتحال ہے, جو اصلاحاتی ایجنڈا ہے, اس حوالے سے بات کی جائے گی. اور بڑا اہم نقطہ موسمیاتی تبدیلی, اور اس حوالے سے پاکستان میں جو اس کے مضر اثرات ہیں, اور جو ہمیں ڈونر کانفرنس میں $10 بلین کی پلیج کی گئی تھی, اس کو عملی جامہ پہنانے کے لیے زور دیا جائے گا. سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے حوالے سے بات کی جائے گی, یونیورسل ہیلتھ کوریج کے حوالے سے بات کی جائے گی. تو بڑی ایک آل انکمپاسنگ سپیچ متوقع ہے نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب کو. ان کے پاس گولڈن اپرچونٹی ہے کہ ایز کیئر ٹیکر پرائم منسٹر فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان وہ ایڈریس کریں گے یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی کو, اور ایک کلیدی خطاب کریں گے. ٹھیک, بہت شکریہ سید انوار الحسن صاحب اپڈیٹ کرنے کے لیے, اور امید کرتے ہیں کہ یہ دورہ مثبت رہے گا. بہت ساری سائیڈ لائنز پہ ملاقاتیں بھی متوقع ہیں, بہت سارے اجلاس سے وزیر اعظم وہاں پر پاکستان کے مختلف ایجنڈاز کے تحت مختلف پوائنٹس کو ہائی لائٹ کریں گے, اور اس میں مین مدعا یہی ہوگا کہ کیسے دنیا ہماری مدد کر سکتی ہے. جب دنیا کی ہم اتنی چیزوں میں مدد کر رہے ہیں, اور خاص طور پہ امریکہ کی ہم نے بہت عرصے تک مدد کی ہے, تو کیسے دنیا ہماری مدد کرے گی. ہمیں ڈیولپنگ سٹیٹ میں ہم پہنچ چکے ہیں, لیکن ایک ڈیولپ نیشن تک پہنچانے کے لیے ایک بریک, واپس آئیں گے, کنٹینیو کریں گے صبح پاکستان کو. ہمارے ساتھ رہیں.
मुंशी साहब भी नहीं नजर आ रहे हैं, बुलाओ उन्हें, बात करनी मैंने उनसे। आप ना बस आराम करें, आराम। साहब अगर आप अपने खून पर भरोसा नहीं करेंगे तो किस पर करेंगे? भरोसा खून पे नहीं किया जाता, किरदार पे किया जाता है ज़ेबुन्निसा। और हाँ, मुझे जाजी के किरदार पे शक है। अरीज, मैंने कहा था ना वो आएगा, आ गया वो, मगर अभी तुम बाहर नहीं आओगे। जब तक मेरी उससे बात नहीं हो जाती तुम इसी कमरे में रहोगे। लेकिन आप तो मोहब्बत करते थे ना अरीज भाभी से, इतनी जल्दी भूल गए? मोहब्बत भी नौजवानी की बहुत सी बेवकूफ़ियों में से एक बेवकूफ़ी ही है। मुझे लगता है कि फैसला करने का वक्त आ गया है। आज जो कुछ हुआ है ना, उसके बाद बेटा तुम ये रिश्ता खत्म समझो। रिश्ते जब सुतेले होंगे। मैं पैदा करने से बेहतर था मेरे को 3.5 मरले का प्लॉट खरीद लेते। अगर आप 50 साल भी वो प्लॉट रख ली थी ना, तो आज भी उसने 3.5 मरले का ही रहना था। सारे मार दियांगा नहीं लगा हुआ है। अपना अफसाना अपनी है कहानी, सबको है सुनानी, अपनी जुबानी एक है अदकार, दूजा बेकार, तीजे पे तो है। तू वैसे भी चलती फिरती फिल्म ही लगता है। यहाँ मिलेंगे सब रंग हम, ऐसे ना दूर जाइए, मिल गया मैं भी जाना है, अंदर तशरीफ लाइए। ज़माने की कसम खाकर फरमाया इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र। उससे बाहर हैवानियत है, गुलाम बन जाते हैं। आपने जुबान की बुनियाद पर एक बालादस्त तबका पैदा कर दिया है जो फिक्री तौर पर भले अपाहज हो। ये तसलसल है गुज़श्ता इन 70 सालों का। हम चूंकि मजहब का जिक्र कर रहे हैं तो इखलाक की कितनी एग्जाम्पल दी। दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी, दोनों आलम का दूल्हा हमारा नबी। जगह बुलाते हैं मुसलमानों को, हिंदुओं को। हिंदू तो ऑलरेडी होती हैं, होली, दिवाली, जन्माष्टमी, कृष्ण जन्माष्टमी, दुर्गा। दोस्तों में, नेबर्स में इस मोहब्बत को बांटने की कोशिश करते हैं। हमने देखा जिधर तुझको पाया उधर ए खुदा। माह रबीउल अव्वल की मुबारक सातें मोहब्बत, अमन और सलामती की बात। सीरत तैयबा के गोशों से मिलेगी रहनुमाई, नात ख्वाह करेंगे सरकार की मदा सराय। उलमा की गुफ्तगू महफिल को बनाएगी नूरानी, नौजवान मुकर्रर करेंगे शोला बयानी। पाकिस्तान टेलीविजन की खुसूसी नशरियात रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यकम रबीउल अव्वल से 12 रबीउल अव्वल तक सिर्फ PTV होम।
वंस अगेन वेलकम बैक टू सुबह पाकिस्तान। और जिस तरीके से हमने आपको हाइलाइट्स में बताया कि एक नए चैंपियन से आपकी मुलाकात करवाने वाले और बड़ा टफ कंपटीशन दिया इन्होंने अपने कोरियन हरीफ को, तो उस हवाले से बात करेंगे कि इनकी जर्नी कैसी रही, किस तरीके से वो मुकाबला था और बाकी क्या क्या चीज़ें जो है वो इनकी रूटीन में शामिल। डेफिनेटली जी, आपको मुलाकात करवाएंगे ऐसी शख्सियत से जिन्होंने इंटरनेशनल MMA फाइटिंग में वर्ल्ड चैंपियनशिप 2021 में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर चुके हैं। उसके अलावा पाकिस्तान के लिए कांसी का तमगा भी जीत चुके हैं और इसके अलावा इंटरनेशनल MMA फाइटिंग में वर्ल्ड चैंपियनशिप में पाकिस्तान के लिए मेडल जीतने वाले पहले ये पाकिस्तानी थे और इन्होंने यहाँ से सिलसिला शुरू किया और कोरियन फाइटर को इन्होंने तीसरे राउंड में जो है वो चित कर दिया और फिर उसके बाद इन्होंने फाइट जीत ली है। कबायली ज़िला मेहमन से इनका ताल्लुक़ है और इनके कोच भी आज हमारे साथ मौजूद हैं डेफिनेटली, क्योंकि उस्ताद के बगैर कुछ भी जहां में सीखना मुमकिन नहीं है। तो आइए आपकी मुलाकात करवाते हैं हमारे चैंपियन इस्माइल खान और उनके कोच मोहम्मद सुलेमान से। अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप लोग? बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। सबसे पहले तो आपको बहुत बहुत मुबारकबाद, बल्कि यकीनी तौर पे आप दोनों को मुबारकबाद की कि जिस तरीके से आप लोगों ने मेहनत की है और पाकिस्तान में बहुत सारी स्पोर्ट्स में एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वहीं पर MMA भी यहाँ पर उभरना शुरू हुई है और MMA के अंदर हमारे पास रूमी करीम, अनीता करीम मौजूद हैं, वहीं पर आप लोग भी पाकिस्तान का नाम रोशन कर रहे हैं। तो सुलेमान, जर्नी का आगाज़ कैसे हुआ और सिर्फ और सिर्फ MMA पे फोकस क्यों रखा? बस यही था कि शुरू में मूवीज़ वगैरह देखता था तो लड़ने झगड़ने का शौक़ था मुझे, तो पास ही ग्राउंड था, मैं क्रिकेट खेल रहा था, वहाँ पे मेरे एक लड़का था अब्दुल मनान, जो कि वो मेरे साथ ही टीम में है, तो वो शैडो पंचेज़ वगैरह कर रहा था। हाँ। तो फिर मैंने उससे पूछा कि क्या सीन है, मैंने भी जिम ज्वाइन करना है, जिम कहाँ पे है, तो फिर मैंने कैक्स फाइट क्लब ज्वाइन किया। तो फिर आहिस्ता आहिस्ता फ़ाइटें मेरी चलती रहीं, शुरू की वुशु की फ़ाइट्स थी, फिर MMA चोर्स में लड़ा, फिर प्रो लड़ा, अल्हम्दुलिल्लाह अभी मैं प्रो 6-0 हूँ, अनडिफीटेड हूँ। बहुत खूब। और सुलेमान साहब, कैसे आपसे इनकी मुलाकात हुई और आप कितने अरसे से कोचिंग करें MMA की? जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बस जी, मुझे तो तकरीबन कोचिंग मैं कर रहा हूँ 2012 से। उससे पहले मैं ख़ुद यानी कि ट्रेनिंग करता था और अपनी भी फ़ाइट्स करता था, लेकिन 2012 में मुझे एक इंजरी हो गई थी नी की, तो उस इंजरी की वजह से फिर मैं अपने कैरियर को आगे कैरी ऑन नहीं कर सका। तो फिर मैं और हमारे एक और उस्ताद हैं सर नासिर, वो मेरे भी उस्ताद हैं, तो हम अपनी ट्रेनिंग करते थे। उधर ही हमारा एक दोस्त है, उसका प्लाट था, वहाँ पे हम अपनी ट्रेनिंग करते थे असर के बाद कि यार अपनी फ़िटनेस मेंटेन रहे। तो वहाँ पे जब हम ट्रेनिंग कर रहे थे, एक दोस्त और आ गया कि यार हमने भी सीखना, हमने कहा चल तू भी आ जा, एक और उसके साथ आ गया। वो करते करते 5-6 लोग हो गए, फिर उधर ही कुछ बच्चे आना शुरू हो गए। तो मतलब आप अकेले चले थे लेकिन लोग मिलते गए और कारवां बनता गया। ऐसा ही है। बहुत खूब। वहाँ अच्छा, तो सुलेमान साहब कि ये आपको कैसे मिले? इस्माइल खान बस वहीं पे जो है ना, हम जब इसी तरह चलता रहा, फिर हमने एक उसको क्लब की शक्ल दे दी और फिर पहला स्टूडेंट था हमारा अब्दुल मनान, उसके बाद अब्दुल मनान के साथ आया इस्माइल। ये आया बेसिकली जिम्नास्टिक सीखने था। अच्छा। तो शुरू में हम भी जिम्नास्टिक वगैरह ही करते रहे और उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता हमने इसको फाइटिंग की पटड़ी पे चढ़ा दिया और तकरीबन ये 7 साल की हमारी मेहनत हुई और 7 साल के बाद अल्हम्दुलिल्लाह ये एक प्रोडक्ट सामने आया जो कि वर्ल्ड चैंपियनशिप का मेडलिस्ट है और अभी रिसेंटली ये थाईलैंड में फाइट जीत गया। वंडरफुल। इस्माइल, बताइएगा आपकी जो रिसेंट फाइट थी उस हवाले से बताएं कि कैसा एक्सपीरियंस रहा और जब आपने वो फाइट जीत ली तो क्या तासुरात? अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा रहा एक्सपीरियंस। ये मेरी फ़र्स्ट फ़ाइट थी जो कि रिंग में थी, एक बड़े प्लेटफॉर्म पे थी, वन चैम्पियनशिप, जो कि एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म है। ये दरअसल मेरी फ़ाइट थी पहले इंडिया के साथ, तो उसको इंजरी हो गई थी, वो पुल आउट कर गया था। फिर आफ्टर 10 दिन के नोटिस पे मुझे कोरियन का ओपोनेंट मिला, जो कि फिर मेरे कोचेज़ ने उसे प्रॉपर स्टडी किया और ये मेरी फ़र्स्ट फ़ाइट थी जो कि रिंग में थी। अक्सर जो MMA की फ़ाइट होती हैं वो केज में होती है, तो मेरे लिए बहुत मुश्किलात थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बस दुआएं थी जो कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं तीसरे राउंड में। तो केज और रिंग में क्या फ़र्क होता है? केज वो जाली सी लगी होती है केज में, जो ऑक्टागन की तरह। फ़र्क क्या होता है? लाइक अंदर खेलने वाले होता है कि मेरा ज़्यादा जो फोकस होता है वो रेसलिंग में होता है। जो रिंग में है उस तरह की प्रॉपर मेरे से रेसलिंग नहीं होती, और जो केज है उसमें प्रॉपर रेसलिंग माहौल जो कंट्रोल हो जाता है, मिल जाता है। अच्छा, जिस तरह से आप बता रहे थे कि आपकी इंडियन फाइटर के साथ फाइट थी और उसमें आपको इंजरी हुई, उस इंजरी से रिकवर करने में कितना टाइम लगा और क्या प्रोसेस था? नहीं, मुझे इंजरी नहीं थी, उसको इंजरी, और इसीलिए वो जो है वो नहीं खेल सका। अच्छा, हमारे नाजरीन जो MMA को जानते हैं उन्हें पता है कि MMA में दुनिया में भर में एक बहुत बड़ा नाम है और वो मुसलमान खिलाड़ी हैं खबीब। सो कितने लोगों ने आपको कॉम्प्लीमेंट किया कि आप खबीब की तरह दिखते हैं, क्योंकि आपके कान जो हैं वो भी उस तरह, आपकी दाढ़ी की शेप भी बिल्कुल उस तरीके से है। तो ये कि खबीब की फ़ाइट थी मैकग्रेगर के साथ, तब तो पाकिस्तान में MMA का किसी को भी पता नहीं था। जब खबीब वो अपनी फ़ाइट जीता तो अभी पाकिस्तान में बहुत सारे लोगों को पता है कि MMA क्या चीज़ है। तो उसके बाद फिर मैं खबीब को फॉलो करने लगा,
تو اس وجہ سے بس یہ میرے کان بھی پھر ایسے ہیں. اکثر لوگ ویسے میرا نک نیم والکینو ہے تو مجھے لوگ خبیب پاکستانی خبیب بھی کہتے ہیں. اچھا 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 اچھا. تو والکینو نام آپ کو کیسے پڑا؟ والکینو نام یہ میری شروع کی فائٹس تھی, وشو کی فائٹس. تو جیسے ہی فائٹ سٹارٹ ہوتی تھی میں اپنے اوپوننٹ کو پنچ یا کک کرتا تھا, ناک آؤٹ کرتا تھا. میری بہت ساری ایسی فائٹس ناک آؤٹ پہ میں جیتا ہوں. تو یہ کہ کوچ نے مجھے والکینو نام کا ٹائٹل دیا. اچھا سلمان صاحب یہ بتائیے کہ جس قسم کی یہ فائٹ ہے اور وہ جو بتا رہے ہیں ان کا نام بھی والکینو پڑا ہوا ہے جی تو اس سے یہ نظر آتا ہے کہ ان کے اندر صحیح بھرا ہوا ہے, ٹھیک ہے, ایک جذبہ, اینگر یا غصہ, اور پھر دوسری طرف اس کو بھی ظاہر کرنا ہے, ایک جذبے کو, ایک غصے کو اپنے فوری طور پر ناک آؤٹ کی طرف جس طرح وہ جا رہے ہیں, اور دوسری طرف ایک کول مائنڈ رکھ کے گیم بھی کھیلنی ہے. تو یہ کیسے ممکن ہوتا ہے؟ اچھا اس کے بارے میں آپ کو بتاتا ہوں. جیسا کہ اس نے آپ کو بتایا, اس کی فرسٹ فائٹ تھی وشو کی, اور اس ٹائم ہمارے کلب کا یہ پہلا لڑکا تھا جو ہم نے فائٹ میں ان کیا تھا. اوکے. اور اس کے سامنے جو لڑکا تھا وہ تھوڑا سا سینئر تھا. ٹھیک ہے. اور جو پہلی فائٹیں ہوتی ہیں نا وہ مائنڈ کو کول رکھ کے نہیں کھیلی جاتی. ڈیفینیٹلی. وہ صرف جو ہے نا آپ نے پیشن پہ کھیلنی ہوتی ہے اور ایگریشن پہ کھیلنی ہوتی ہے. تو وہ فائٹ تھی یعنی کہ ٹیکسلا کے اندر, اور ہمارا جو کلب ہے وہ کوئی نور مل نصیر آباد کے اندر ہے. تو جب وہاں سے نکلے نا تو یہ گاڑی میں میرے ساتھ تھا. میں سارے راستے اس کے مائنڈ پہ کام کرتا رہا, اس کو پش کرتا رہا کہ اسماعیل ہم ہی ہے, اگلا جونیئر ہے, کچھ بھی نہیں ہے, بس جانا ہے تو جاتے ساری آپ نے پہلے 10 سیکنڈ میں ہی جو ہے نا اس کو فنش کر دینا ہے. پھر وہاں پہ جا کے جب تک فائٹ سٹارٹ نہیں ہوئی اس کو الگ روم میں رکھنا, کسی سے ملنے نہیں دینا, اس کو پش کرنا, اس کے ذہن کو سائیکلوجیکلی اس کو اسٹرانگ کرنا. بس وہ اس کو پش کیا, اور یہ جیسے ہی فائٹ میں گیا, فائٹ سٹارٹ ہوتی ہے اس کو پنچ کک مارتا, گیٹ سے بھی باہر نکال دیا. وہ فائٹ جو ہے نا رنگ میں نہیں ہوئی تھی, وہ کلب کی فائٹ ہی ہوئی تھی. پھر فائٹ سٹارٹ ہوتی, پھر ریفری بولتا فائٹ, یہ پھر اس کو اتنا ایگریشن سے فائٹ کرتا کہ اس کو موقع ہی نہ دیتا, اس کو پھر جو ہے نا یہ باہر نکالتے. تو اس پہلی فائٹ کے بعد ہی جو ہے اس کا والکینو کا ٹائٹل ملا. بہت زیادہ لاوا ہے جو باہر نکل رہا ہے. بہت خوب. اچھا تو کیا اب سلسلہ ہے, کس طریقے سے آپ آگے جو ہے وہ کن ٹارگٹ ایریاز پہ فوکس ہیں آپ؟ بس یہی ہے کہ ابھی میری ون چیمپئن شپ میں فائٹ ہے, تو ابھی 2-3 دن تو پارٹی کریں گے, چل ماریں گے. پھر اس کے بعد دیکھتے ہیں نیکسٹ فائٹ اناؤنس ہوتی ہے انشاءاللہ. تو بس یہی گول ہے کہ ون چیمپئن شپ میں اپنے ویٹ میں فلائی ویٹ میں چیمپئن بننا ہے. اچھا ون چیمپئن شپ کیا ہے, اس کے بارے میں بھی تھوڑا سا. یہ آرگنائزیشن ہے, ٹاپ آرگنائزیشن ہے ایشیا کی. تو یہ ان کے ایونٹس تھائی لینڈ میں بھی ہوتے ہیں, سنگاپور میں بھی ہوتے ہیں. تو یہ کہ اچھا مجھے یہ بتائیں اس میں ذرا اس گیم کے بارے میں بھی آپ لوگوں کو آگاہی ہم لوگ دیتے ہیں. باکسنگ کے بارے میں ہم نے بہت ذکر کیا, لوگوں کو پتہ ہے کتنے راؤنڈز ہوتے ہیں, کتنے اس میں سلسلہ ہوتا ہے, ذرا آپ بتائیں پلیز. یہ ایمیچورز جو فائٹ ہوتی ہیں اس کے 3-3 منٹ کے 3 راؤنڈ ہوتے ہیں, اور یہ کہ اس میں نیز ایلبوز فیس پہ الاؤ نہیں ہوتے, اور لیگ لاکس بھی اس میں الاؤ نہیں ہوتے. جو پروفیشنل فائٹ ہیں جیسے کہ میں ابھی کھیل رہا ہوں تو اس کے 5 منٹ کے 3 راؤنڈ ہوتے ہیں, اور اس میں نیز ایلبوز فیس پہ بھی آپ کر سکتے ہو, اور اینکلس لاک, لیگ لاکس یہ بھی الاؤ ہوتے ہیں اس میں. ٹھیک ہے. اور اس میں ناک آؤٹ جو ہے وہ جہاں پر ہو گیا وہاں پر گیم جو ہے نا وہ اینڈ ہوگی. اچھا سلمان صاحب آخری چیز آپ کوئی میسیج دینا چاہیں جو ینگسٹرز آنا چاہتے ہیں میں. اچھا بس جی ان کو یہی میسیج دینا چاہوں گا کہ جو ہے نا ایکچولی ہمارے معاشرے میں اسپیشلی پاکستان کے اندر سپورٹس کی اتنی اویئرنیس نہیں ہے, اور جو ہماری نوجوان نسل ہے وہ آنا چاہ رہی ہے. مسئلہ آ رہا ہے پیرنٹس کی طرف سے, پیرنٹس ان کو اس طرف آنے نہیں دیتے. یعنی کہ اگر ایک بچہ ہمارے پاس آتا ہے تو پیرنٹس اس کو کہتے ہیں تو نکما بندہ ہے, تیرا تو اور کوئی کام ہی نہیں ہے. تو مطلب آپ کا فوکس یہ ہے کہ بچے اپنی سنیں اور ماں باپ بھی بچوں کی سنیں. میرا یعنی کہ فوکس یہ ہے کہ کوآپریشن کے ساتھ چلیں. سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ بالکل یعنی کہ جو میں نے کیسز دیکھے ہیں, اب میرے اسٹوڈنٹس ہیں سم ٹائم بہت سارے نا, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ تھوڑا سا کوآپریشن کے ساتھ چلا جائے بچوں کے ساتھ, کیونکہ نوجوان نسل ہے ادھر نہیں آئے گی تو کسی غلط ایکٹیویٹی میں جائے گی. بہت سے نوجوان میں نے دیکھے ہیں. بہت شکریہ آپ کا اسماعیل, بہت شکریہ اسماعیل آپ کا, بہت شکریہ سلمان آپ کا. آپ دونوں کو وش یو بیسٹ آف لک, کیونکہ یقینی طور پر سپورٹس میں بہت سارا کام ہونے کی ضرورت ہے. نیوز بریک کی طرف بڑھیں گے, واپس آئیں گے ہمارے ساتھ. ونس اگین ویلکم بیک ٹو صبح پاکستان. اور صبح پاکستان میں ویلکم کے ساتھ ساتھ آپ کو لیے چلتے ہیں کھیلوں کی دنیا کی طرف, اور آپ کو بتائیں کہ پاکستانی نوجوان کس طریقے سے اپنا نام بنا رہے ہیں. اور اسی طریقے کے ایک نوجوان شہروز کاشف, جن کا پچھلے دنوں کافی زیادہ چرچا تھا اور ان کی کافی پکچرز بھی وائرل ہو چکی تھیں, کافی ان کے کارناموں کے بارے میں بات ہو رہی تھی. انہوں نے ایک اور اعزاز اپنے نام کر لیا, اور اعزاز کیا ہے جی کہ انہوں نے دنیا کی 8ویں بلند ترین چوٹی ماؤنٹ مناسلو جو ہے وہ سر کر لی ہے. اور شہروز کاشف جو ہے وہ 8000 میٹر سے بلند 12 چوٹیاں سر
कर चुके हैं. सो इट्स अ वंडरफुल थिंग. और इतनी छोटी सी एज में जो है वो काफ़ी एक के छोटी बाद सी एक एज चोटी में सर है, करते लेकिन जा रहे हैं. इन्होंने अपना जज्बा दिखाया और फिर इनको पाकिस्तान आर्मी की तरफ से सपोर्ट भी मिली और डेफिनेटली अब आगे बढ़ रहे हैं और काम कर रहे हैं. इसी के साथ साथ एक और कामयाबी का जिक्र करेंगे. एशियन गेम्स चल रही हैं वॉलीबॉल की, और वॉलीबॉल इवेंट में पाकिस्तान ने मंगोलिया को 3-0 से हरा दिया है. मैच PTV स्पोर्ट्स HD पर बराह रास्त दिखाया गया और आगे मैचेस भी दिखाए जाएंगे. चीन के शहर हिंगरूज में जारी इवेंट में कौमी वॉलीबॉल टीम ने मंगोलिया के खिलाफ 25-17, 25-19 और 25-20 से कामयाबी समेटी और पाकिस्तान अपना दूसरा मैच चाइनीज़ ताइपे के खिलाफ खेलेगा. और एशियन गेम्स का बाकायदा आगाज़ 23 सितंबर से हो चुका है और गेम्स में चंद इवेंट्स का मुकर्ररा वक्त से पहले आगाज़ हुआ है और फिर उसके बाद प्रॉपरली 23 सितंबर से ऑनवर्ड्स आप लोग ये इंजॉय कर सकेंगे. आगे बढ़ेंगे और प्रोग्राम में जिक्र करेंगे उस टॉपिक का जिसका हमने प्रोग्राम के शुरू में हाईलाइट्स में तस्करा किया था कि हम लोग के आजकल बहुत सारे दरपेश चैलेंजेस हैं रोज़मर्रा के मामूलात ज़िंदगी में. उसमें तर्ज़ ज़िंदगी हमारा क्या कुछ इस किस्म का हो चुका है जो हम लोग फेस कर रहे हैं इन प्रॉब्लम्स को. इकनॉमिक कंडीशन पूरी दुनिया की ऐसी बन चुकी है, लेकिन उसको अपने ऊपर तारी करके अपने लाइफस्टाइल को हमने ऐसा बना लिया और अपने तर्ज़ ज़िंदगी को अब हम तब्दील नहीं करना चाहते. आया हम दुरुस्त रास्ते पर हैं और हमें जब हम कहते हैं कि हम मुसलमान हैं और मुसलमान होने का दावा करने के साथ साथ नबी के उम्मती और फिर उसवे हुस्ना बेहतरीन, हम लोग ये सब ज़ुबान से इकरार करते हैं, दिल से इकरार करते हैं कि बेहतरीन उसवे हुस्ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है. तो आइए जानते हैं कि हमारे दरपेश मुश्किलात जो हैं कैसे उनका हल तलाश किया जा सकता है तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में. और इसी पर गुफ्तगू करने के लिए हमें ज्वाइन कर रहे हैं मोटिवेशनल स्पीकर जनाब तसद्दुक़ गिलानी साहब. पहले भी जिस तरीके से मैंने फरमाया प्रोग्राम में शिरकत कर चुके हैं. अस्सलाम वालेकुम तसद्दुक़ साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए. वालेकुम अस्सलाम. खैरियत से आप? अल्लाह के. तसद्दुक़ साहब, बहुत अहम टॉपिक है और बहुत सारी गुफ्तगू इस हवाले से हम पहले भी करते रहे हैं, लेकिन आज ज़रा नज़र डालेंगे जो हकीकी तौर पर जहाँ से हमें फ़लसफ़े ज़िंदगी मिला और जहाँ से हमें सीखने की ज़रूरत है. तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इखलाक, उनका किरदार, उनकी तालीमात, खुतबा हज्जतुल विदा या सारी ज़िंदगी हमारे सामने बेहतरीन नमूना है. तो आजकल जो मुश्किलात हैं इनका हल, और एक बच्चा जब परवान चढ़ रहा होता है, अगर हम बात को यहीं से आगाज़ करें तो आज अगर हम उसकी सही तरीके से सरपरस्ती कर लें और उसको तालीमात नबी की रोशनी में परवान चढ़ाएँ तो मेरा नहीं ख्याल कि उसको ज़िंदगी में कोई मुश्किलात आएंगी. बड़ी खूबसूरत बात की आपने. वो कहते हैं ना, ये मोटिवेशनल टॉक्स या जितनी लाइफ स्किल्स हैं वो सारी वो ख़त्म होती हैं तो कहीं जाके हमारी नबी की गाइडलाइंस शुरू होती हैं. तो असल में हर चीज़ की गाइडलाइन वहीं से आती है. दुरुस्त. देखें ना, इस्लाम ने, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सादगी का दर्स दिया, एक सादा ज़िंदगी. इसी के अंदर ना बहुत कुछ पोशीदा है जो आप कह रहे हैं कि आज हम एक दौड़ में लगे हैं, कपड़े अच्छे से पहनने, अच्छे पहनने, ब्रांड्स पहनने, अच्छे घर, अच्छी गाड़ी. और इस दौड़ से अगर आप थोड़ी देर अपने आप को ज़हनी तौर पे निकालें, ये दौड़ तो मेरे और आपके अंदर लगी हुई है ना, यहाँ लगी हुई है कहीं, लेकिन वो लगता ही है कि शायद क्योंकि हम इंगेज्ड हैं हमें लगता है कि इसके अलावा दुनिया में है कुछ नहीं. तो इसको अगर हम थोड़ा सा ट्यून कर लें और समझा लें कि जो अंदर दौड़ है इसको मैं कैसे इसको ठीक करूँ, तो फिर ज़िंदगी आसान हो जाएगी, सहल हो जाएगी. जो अल्लाह ताला ने हमें नेमतें दी हैं, जो वसाइल दिए हैं, जिन हालात में पैदा किया, असल में वो हमारे लिए बेहतरीन हैं. सर हमें उसका शऊर नहीं है, क्योंकि अल्लाह तो आपको अनकैलकुलेटेड उसमें तो नहीं भेज सकते ना. तो एक बड़ा कैलकुलेटेड एनवायरनमेंट है. सिर्फ प्रॉब्लम ये है कि हम समझते हैं कि हर चीज़ अल्लाह ताला कर दें. हाँ. अब अल्लाह तो करते तो अल्लाह ही हैं. अगर उनका आसान सा जायज़ा लिया जाए तो वो कौन कहेंगे हो जाएगा, लेकिन रूल ये नहीं है. अल्लाह ने जो कानून बनाया वो ये है कि आपने क्वालिफाई करना है, आपने मुश्किलें सहनी. आपको अल्लाह आजमाते हैं, किससे? खौफ से, भूख से, राइट. इसी तरह आपकी मेहनत के ज़ाया होने से. तो ये चीज़ें इससे अल्लाह आजमाते हैं. जब आप इसमें, और इसका इलाज क्या है? सब्र और लगन. ठीक है, पेशेंस. तो इन्नल्लाह मअस साबिरीन. और क्या कहे? अल्लाह ताला किसके साथ है? सब्र करने वालों के साथ. तो ये जब सारी आजमाइशें, इनमें से आप सब्र के साथ आगे चलते हैं तो फिर वो क्वालिफाई आप करते हैं और अल्लाह ताला अपनी नेमतें फिर आपको देते हैं. हमें मसला ये हो गया कि हम आराम तलब हैं, हम अपने कंफर्ट जोन से निकलना नहीं चाहते. हम अपनी सारी एनर्जीज़ बजाय इसके कि हम पॉजिटिवली उस स्कोप को के ऊपर सर्व करें और मेहनत करें और एक स्ट्रगल करें, हम उसको नेगेटिव साइड पे शॉर्टकट्स की तलाश पे लगा देते हैं.
اب وہ اکثر آپ لوگوں کو سنتے ہوں کہتے ہیں جی فلاں کا بزنس دیکھیں ایسے اس نے کیا تھا ایسے، جیسے ہم بھی اکثر باتیں کرتے ہیں نا جی KFC والے نے وہ 60 سال کی عمر میں ایسے بزنس شروع کیا اور ایسے چل گیا. وہ ایک سٹوری ضرور ہے، اٹس اے گڈ سٹوری ٹو لرن، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ صرف اکثر لوگ آپ کو یہ سٹوری سناتے عام لائف میں بھی نظر آئیں گے. بھائی آپ خود اپنی جو کیپیسٹی ہے اس میں کیا کر رہے ہیں؟ جب آپ اپنی کیپیسٹی میں ایفرٹ کرنا شروع کریں گے نا تو زندگی میں نعمتیں آنا شروع ہوں گی. میری مدر اکثر کہا کرتی تھی، وہ کہتی اٹھ باندھ کمر کیوں ڈرتا ہے، ہاں پھر دیکھ خدا کیا کرتا ہے. تو آپ کو اب آپ کو محنت کر کے. اچھا ایک چھوٹا سا پوائنٹ میرے ذہن میں ہے آپ کی گفتگو سے، اور وہ یہ ہے کہ ایک تھن لائن ہے جو کہ ہے شارٹ کٹ اور اسمارٹ ورک کے درمیان. کین یو پلیز ایکسپلین دیٹ؟ دیکھیے شارٹ کٹ تو یہ ہے نا کہ میں یہاں بیٹھا ہوں اور میں کہوں گے وہ کرسی اٹھ کے میرے پاس آ جائے اور میں یہ کوئی بندہ ان میں سے کر دے، آؤٹ سورس کر دیتے ہیں، یعنی محنت کوئی اور کر لے اور سمر مجھے مل جائے. تو یہ تو وہ چیز ہے. شارٹ کٹ یہ بھی ہے کہ مجھے بہت پیسہ کمانا ہے تو میں کیوں نہ کوئی ایسا کام کروں. اب میں نام بہت سارے لے سکتا ہوں، جیسے لوگ اسمگلنگ ہے اور ساری چیزیں، تو اس سے مجھے بہت سارا پیسہ مل جائے. شارٹ کٹ ہے نا. لیکن آپ اسمارٹ تھنکنگ ہے وہ کچھ اور ہے. وہ تو یہ ہے کہ آپ سیدھے راستے پہ ہیں، رائٹ پاتھ پہ ہیں. اور یہ ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں دیکھنے کو ملتی ہے اسمارٹ ورک. دیکھیں مجھے تو یاد آتا ہے کہ شروع کے دور میں مدینہ منورہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو بھیجا کہ وہ جو قافلے یمن سے مکہ کے بیچ میں آتے ہیں ان کو کیسے روکا جائے. ایک دیکھیں نا اکنامک ایک اسٹریٹجی اور ویژن تھا. ٹھیک ہے، تو پوائنٹ یہ ہے کہ آپ کو ایک اسٹرانگ ویژن کی ضرورت ہے. آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے، اور یہ اکنامکس کی بات ہو رہی ہے جو ہم کر رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. تو یہ بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو کہ ہم سمجھتے ہیں. میرے نبی کو اللہ، اور دیکھیں ایک شخص جس کے راستے میں کانٹے بچھے، جس کے اوپر مطلب پتھر برسائے گئے، جس کو شہید کرنے کی بے تحاشا کوششیں ہوئیں، ہر قسم کی صعوبت ان کے اوپر، تو اللہ کے سب سے برگزیدہ آدمی، تو ان کو اللہ بچا نہیں سکتے تھے اس سے. لیکن وہ ہمارے لیے ایک مثال ہے کہ اگر آپ نے ایک شخص، اگر آج دیکھیں کتنے مسلمان ہیں دنیا میں، وہ ان کی بدولت ہیں، ان کی استقامت کی بدولت. بالکل. تو اگر وہ ان ساری صعوبتوں، ان ساری مشکلوں، ان سارے مسائل کو سہ کے اور ایک وزڈم کے ساتھ ایک لیڈرشپ دے کے اپنے لوگوں کو، وہ چھوٹا سا ون مین آرمی جو ہے آج یہاں تک پہنچی ہے. اور آج دنیا میں دیکھیں سب سے زیادہ مسلمانوں کی تعداد ہے. ہم مدر پدر مسلمان ہیں نا، ہم خاندانی مسلمان ہیں. ہم نے مسلمان بننے کے لیے محنت نہیں کی، تو اس لیے ہمیں قدر ہی نہیں ہے کہ میرے نبی کی زندگی پہ ایک نظر تو ڈالوں کہ ان کو آسانی سے کوئی چیز نہیں ملی تو مجھے کیسے آسانی سے مل جائے گی. تو میں اگر مشکلوں سے گھبراؤں گا تو مجھے کچھ نہیں ملے گا. جو آپ بات کر رہے ہیں وہ ہے کہ سیدھے راستے پہ چلنا ہے، ہر مشکل کو عبور کرنا ہے، اور پھر جا کے ضروری نہیں ہے کہ دولت ہی آخر میں الٹیمیٹ سولوشن ہے. دولت تو ایک پارٹ آف ایوری تھنگ ہے. وہ ہو سکتا ہے کم یا زیادہ ہو، لیکن اس کے علاوہ جو آپ کی کنٹریبیوشن ہے سوسائٹی میں، جو آپ کی وجہ سے چینج آتی ہے سوسائٹی میں، جس کی وجہ سے آپ کی وجہ سے لوگ بدلتے ہیں، ان کے ذہن بدلتے ہیں، اس سے بڑا کنٹریبیوشن تو کوئی نہیں ہے. تو ہمیں میرے خیال اس ڈائریکشن میں اپنے لوگوں کو لگانا چاہیے. صاحب جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ ایک طرف اتنے مسائل انہوں نے فیس کیے، پتھر پھینکے گئے ان کے اوپر، کچرا پھینکا گیا، راستے میں کانٹے بچھائے گئے، لیکن پھر بھی صبر کا دامن انہوں نے نہ چھوڑا. لیکن آج کل اگر ہمیں دیکھیں تو چھوٹی سی چیز کے لیے بھی ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ فوراً سے ہو جائے. نہیں ہوتی تو ہم کہتے ہیں کہ میرے ساتھ ہی کیوں ہوا، میرے ساتھ ہی کیوں ایسا ہو رہا ہے. یہ کیا وجوہات ہیں کہ ہم اس طرف چلے گئے اور صبر کا دامن دوبارہ سے کیسے پکڑا جائے؟ ایگزیکٹلی. اب دیکھیں نا، یہ بیسک جو ٹیچنگز ہیں اس کی سمجھ ہی نہیں ہے. تو اگر آپ دیکھیں، ہم وی آر آل کمپلینرز. ہم بیٹھ کے نا گورنمنٹس کو بھی شکوہ کرتے ہیں، موسم کا بھی شکوہ کرتے ہیں، ہم ہر چیز کی شکایت کرتے ہیں. بالکل بالکل. تو ہم وہ لوگ ہیں جو کہتے ہوئے گزرتے ہوئے روڈ پہ بھی چلتے ہوئے بولتے ہیں کہ آج ہوا اس طرف چل رہی ہے، اس طرف کیوں نہیں چل رہی، سورج کیوں اتنی زور سے لگا. بس وی آر آل کمپلینرز. کمپلینرز وہ ہیں جو جیسے آپ نے کہا کہ جب اللہ نے کہا ہے کہ یہ ساری چیزیں اس کو عبور کرو گے صبر کے ساتھ، محنت کے ساتھ، تو تمہیں چیزیں ملیں گی. تو یہی سبق ہمیں سمجھ نہیں آ رہا. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ جیسے پرورش میں، جیسے آپ نے بچے کی بات کی، بچوں کو بھی ہم نے اتنا آسان طلب بنا دیا ہے
کہ ان کو تھوڑا سا مسئلہ ہوتا ہے نا. جیسے میرے گھر میں آدھا گھنٹہ لائٹ جاتی ہے اس ایریا میں, تو بچے نے کہا نہیں یہ یو پی ایس لگا دوں. آدھے گھنٹہ پورے دن میں 1 گھنٹہ جاتی ہے, تو یو پی ایس یعنی اس کو بھی آپ برداشت نہیں کر پاتے. میں عام مثال دیتا ہوں اپنے بچوں کی, نہیں ہر بچے کی. تو ہم نے انہیں آسان طلب بنا دیا. ہمیں کرنا یہ ہے کہ ان کو, ظاہر ہے ہم نے ان کو پال پوس کے پرورش کر کے دنیا میں چھوڑ دینا ہے نا. اس کے بعد انہوں نے اس دنیا کے مشکل ترین راستوں میں سے گزرنا ہے. کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ زندگی آسان ہے, وہ بہت بڑی غلط فہمی میں, بہت بڑی غلط ہے. لیکن کوئی اگر یہ سمجھتا ہے کہ دنیا, سوری میں آپ کو سے کمپلیٹ کر لوں, کہ دنیا اگر اتنی مشکل ہے لیکن یہ پاسبل نہیں ہے, وہ بھی بہت بڑی غلط فہمی میں. پاسبل ہے, آپ کر سکتے ہیں, آپ ہر صورت میں کریں گے, لیکن شرط یہ ہے کہ آپ استقامت کے ساتھ, صبر کے ساتھ, اپنے اسکوپ پہ پوری 100% فوکس کے ساتھ محنت کریں اور آگے چلیں. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ آپ کامیاب ہیں. جی سر. ٹھیک ہے. اچھا میں یہ کہہ رہا تھا کہ وہی آپ کی بات کا جواب آپ نے دے دیا کہ زندگی کو آسان بنایا جا سکتا ہے, اور اس میں جو میں نے بات کا جہاں سے آغاز کیا تھا کہ جب ہم بحیثیت مسلمان یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں اور ہماری امت کے لیے ہم لوگ بہت خوبصورت قسم کی یہ قصے جب سنتے ہیں کہ نبی کریم نے ساری رات نماز میں گزار دی اور صرف دعا مانگی کہ امت, تو وہ امت جو ہے وہ ان کے راستے کو ہر اپنے روزمرہ کے معاملات میں کیسے اپنائے اور اپنی زندگی کو کیسے آسان بنائے. دیکھیں آپ نے جو بات کی اسی کے اندر اس کا جواب, کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سارا دن ایک مقصد کے حصول پہ کام فرماتے رہے. لوگوں کی تربیت, ان کو اللہ کا پیغام دینا, ان کو وہ ساری باتیں جو ہم بٹس اینڈ پیسز میں کہتے ہیں نا, وہ ساری باتیں اس تعلیم کے اندر ہیں. سارا دن اس پہ محنت کرتے رہے, اور رات کو اللہ سے مدد اور امت کی دعا. تو یہ ہے کہ یہ 2 چیزوں پہ, پہلے کہ آپ نے صبر و استقامت سے بار بار کہہ رہے ہیں محنت کرنی ہے, اور دوسرا اللہ پہ مکمل یقین رکھنا ہے. ہم کہتے ہیں ہمارا یقین ہے, یقین نہیں ہے ہمارا. مکمل یقین یہ ہوتا ہے کہ جب بے بس ہو جائیں, سبمٹ کر دیں, پھر بھی ایک امید ہو. مجھ سے نہیں ہوتا, اب میں نے کر لیا جو کرنا تھا, اب تو نے کرنا ہے. تو یہ جب ہم کرتے ہیں نا, آپ یقین کرتے ہیں, آپ نے میریکلز ہوتے دیکھے ہوں گے, کبھی اپنی زندگیوں میں ہوتے دیکھے ہوتے ہیں بالکل, لیکن وہ ہمیں یاد کیوں نہیں رہتا؟ ہمیں یاد نہیں رہتا, اس لیے ہم بیٹھ کے بار بار ایک دوسرے کو یاد کراتے ہیں کہ آپ اللہ سے اپنی لاؤ لگائیں اور اس پہ مکمل بھروسہ کریں, اور اللہ اس کی مدد کرتے ہیں جو سیدھے راستے پہ. جب ہم کہہ رہے تھے شارٹ کٹ, تو شارٹ کٹ میں پھر اللہ کی مدد نہیں رہتی. پھر میں نے ایسے لوگوں کو بھی دیکھا, تو نماز میں آپ دن میں 5 مرتبہ کہتے ہیں اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا, وہ راستہ جن پر تم نے انعام کیا. تو شارٹ کٹ پہلے کئی لوگوں کو میں نے خود دیکھا ہے, ان کی نسلیں دیکھی ہیں برباد ہوئی پڑی ہیں. ٹھیک ہے, وہ شارٹ کٹس نہیں ہیں, وہ لائف نہیں ہے, وہ آپ زندگی سے نکل جاتے ہیں. لائف وہ ہے جو سیدھی ہے, اور وہیں پہ اللہ کی مدد ہے. اور اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اللہ کی مدد ہے اور اس میں آسانیاں ہو جائیں گی آپ کے لیے, آپ مشکلوں کو عبور کریں گے تو اللہ کی مدد آئے گی. جنگ بدر میں دیکھیں کفار کو نقصان پہنچا, جنگ احد میں مسلمانوں کو نقصان پہنچا. جب مسلمان مایوس ہونے لگے تو اللہ نے فرمایا کہ دیکھو ان کو بھی تو نقصان پہنچا تھا نا بدر میں, وہ تو مایوس نہیں ہوئے, دوبارہ 1 سال بعد تمہارے پاس حملہ کرنے آ گئے. تو جو برا ہے وہ جتنی محنت کر کے برائی میں آپ کے خلاف کوئی کام کرنا چاہتا ہے, آپ کو اس سے زیادہ محنت کر کے اچھائی میں کام کرنا ہے, تب اللہ کی مدد آئے گی. اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ کامیاب ہوں گے, اس میں کوئی شک نہیں. تو یہ اصل میں سمپل سی ایک فلسفی ہے, صبر و استقامت, شکر اور سیدھا راستہ, اور اللہ پر مکمل یقین. بہت شکریہ تصدق گیلانی صاحب آپ کے وقت کے لیے, بہت اچھا لگا بات کر کے. اور بے شک زندگی کا جو وہ ایک فلسفہ حیات جو ہے وہ ہمیں بتا دیا گیا آج سے 1400 سال پہلے, بس ہم نے کیا کرنا ہے اس پر عمل پیرا ہونا ہے. بالکل ایگزیکٹلی. ایک چھوٹی سی بات ہے کہ آپ کہتے ہیں کہ آپ کی ماں آپ کو دکھ میں نہیں دیکھ سکتی یا کسی بھی تکلیف میں نہیں دیکھ سکتی, تو دوسری طرف جب اللہ کہتا ہے کہ میں آپ کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہوں, تو آپ کیسے اس پہ یقین نہیں کرتے؟ آپ کیسے سوچتے ہیں کہ آپ کی چیزیں کس طرح سے آسان نہیں ہو سکتی؟ تو اٹس اباؤٹ کہ آپ بلیف رکھیں اور صبر رکھیں تو چیزیں آسان ہو جاتی ہیں. ڈیفینیٹلی. ایک بریک, واپس آئیں گے ہمارے ساتھ میں. اس ڈبے کے اندر نہیں ہے بابا, یہ کہیں اور ہے, لیکن اس مشین کی مدد سے ہم ان سب کو دیکھ سکتے ہیں. آج کی دنیا تو بڑی ترقی کر چکی ہے بھائی. بیٹا جانی, مجھے تو لگتا ہے یہ سب لوگ پاگل ہو گئے. ان سب کو تیرے لڑکی ہونے پہ حیرت نہیں ہو رہی؟ میں آپ لوگ کو کیا نظر آ رہا ہوں؟
अरे बाबा, क्या भूत बनाने वाली मशीन बना रहे थे? बस बेटा मैं महंगाइयों में बगैर बताया आता हूँ। मैं बिना कीमत के पूरी फाइल आपको दे दूंगा। अरे आप घर जाएंगे और फाइल लेकर आएंगे, फाइल तो मेरे हाथ में। अल्लाह के नाम पे दे दे बाबा, सेठ तेरे बच्चे जी हैं बाबा। जल्दी से माल समेटो और निकलने वाली करो। वो बच्चों है ना, वो मुझे सोने का सेट देने वाला है। एक बार वो हाथ आ जाए उसके बाद हम यहाँ से चले जाएंगे। मैं बताऊं भी क्या कर सकता हूँ? अबे खुदा का वास्ता बता दे तू। कुछ कुछ मीठा, कुछ कुछ खट्टा, खट्टा मीठा। इन लोगों को फौरी अरेस्ट करें और इन पे भारी जुर्माने आयद करें। इस मैदान के बेहतरीन घोड़े तो तुम ही हो। मुझे तुम्हारे साथ ने डरपोक बना दिया कि ना जाने अगले लम्हे क्या हो जाए। मीना, कोई पत्थरों से चिपट गई है। बुलंदियां पहाड़ों का जाल। गलती को दुरुस्त करके दोबारा ट्राई करना चाहिए। तुम बहुत बड़ा बॉक्सर बन सकता है, तुम टैलेंट है। पूरा लियारी खुश है कि तुम डॉक्टर बन रहा है। लियारी का लोग तो तब खुश होगा जब हम लियारी की आवाम के लिए काम करेगा। मैं तो चाहती हूँ कि फैसल भी मेरे साथ चले। अरे हम लोग का नाम रोशन करने का शौक है ना, तो हमारे साथ चल समंदर, मछलियाँ पकड़ ज्यादा। मेरे पास सिर्फ डैडी है और मैं उन्हें खोना नहीं चाहती। मैं आपको मना करती तो मुझे बहुत मायूब लग रहा था। कितनी बार मना किया, नहीं करो ये सब, तुम हमारा बात नहीं मानता है। अरे बॉक्सर, मुझे डर लग रहा होगा। मत्ता नहीं है, और अब तेरे को डरना चाहिए। ये लोग इंसानियत से गिरे हुए रजील लोग हैं। हम बहादुर दुश्मनों का सामना करना पसंद करते हैं। मैं हार मानने वालों में से नहीं हूँ। हम हमेशा हर वक्त आपके खिलाफ खड़े होंगे। क्या महल में इस्माइल पाशा पर तशद्दुद किया गया था? जुल्फुल इस्माइल पाशा के लिए हमारा दुख कभी भी हमारे इंसाफ की राह में नहीं आएगा। एक पाशा जिस पर उस्मानी जिंदान में तशद्दुद किया गया, ये खबर सबके लिए आम होगी। ये अब्दुल हमीद हमसे हमेशा एक कदम आगे रहता है। तारीख खुद को दोहराती है। ये एक बेहतरीन मंसूबा है खलील खालिद साहब। छुप कर बातें सुनना चाहते हैं इनकी। हम इस मामले को अच्छी तरह सरंजाम देना चाहते हैं। वो सब उस तजुर्बागाह के साथ जलकर खाकिस्तर हो जाएंगे। जब ये जगह ज़मीं बोस हो जाएगी, तुम सब आजाद हो जाओगे। आपने अब तक ऐसा नहीं किया तो अब भी नहीं करेंगे आप? अब हम ये लाजमी करेंगे।
ख़वातीन और हज़रात, बहुत ही अहम मरहला हमारे प्रोग्राम का जो 12 रबीउल अव्वल तक जारी रहेगा। तालीमात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में हमने अभी जो अपने जहाँ से गुफ्तगू का सिलसिला तोड़ा था, वहीं से आगे हम लोग लेकर बढ़ेंगे। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरीके से हमने वो सारी तमहीद बांधी के उसवा हुस्ना, बेहतरीन कामिल नमूना, और फिर जो खुतबा हज्जतुल विदा में जिस तरीके से फरमाया कि कुरान, हदीस और अहले बैत, तो ये तमाम तर सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। आज के हमारा जो मौजू रहेगा वो अयाम जो मक्की ज़िंदगी के हैं, और मक्की ज़िंदगी के अहम वाक़यात क़ब्ल अज़ नबूवत और बाद अज़ नबूवत 13 साल। और फरमान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है काबतुल्लाह शरीफ के लिए जो कि मक्का मुकरमा में मौजूद है। उन्होंने फरमाया कि काबतुल्लाह की ज़ियारत और इसका तवाफ़ कसरत से किया करो, क्योंकि क़यामत के रोज़ अपने नामे आमाल में सबसे ज़्यादा जो अहम अफजल तुम अपने लिए समझोगे जो तरीक़ाकार और जो नेकी, वो काबतुल्लाह शरीफ का तवाफ़ ही होगा। तो यकीनी तौर पर बहुत सारे हमारे मुसलमान हज्जाज कराम भी और आज़मीन वहाँ पर मौजूद होते हैं, और जिस तरीके से कसरत से काबे का तवाफ़ 24 घंटे चलता है, मेरा नहीं ख्याल कि कोई भी ऐसा सिलसिला होगा जो पूरी दुनिया में इसी कसरत के साथ जारी व सारी होगा। गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ इसी पर गुफ्तगू करने के लिए ज्वाइन कर रहे हैं मजहबी स्कॉलर जनाब अल्लामा बशारत हुसैन इमामी साहब। और ख़त्ताती का सिलसिला जो आप लोगों को पता है कि इसी सेगमेंट के साथ साथ हमारा चलता है, तो अस्माउल हुस्ना में ख़त्ताती, और आज का बहुत ही खूबसूरत नाम जो है वो अहमद, और इसके बारे में हमें वासिल शाहिद भाई बताएंगे, और वासिल भाई भी हमें ज्वाइन कर चुके हैं। अस्सलाम वालेकुम वासिल शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया। आप आगाज़ करें और हम गुफ्तगू का भी आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अल्लामा साहब, बहुत शुक्रिया वक्त निकालने के लिए। खैरियत से आप? जी अल्लाह का। अल्लामा साहब, मक्की ज़िंदगी बहुत ही अहम, और उसमें कल भी हमने यही गुफ्तगू की थी, क़ब्ल अज़ नबूवत कुछ वाक़यात, लेकिन जहाँ से रब्त तोड़ा था, हमारे साथ मौजूद थे चेयरमैन इस्लामी हज़राती कौंसिल, उन्होंने, मैं चाहूँगा वहीं से आप आगे लेकर बढ़ें, और वो था कि जब नबूवत गार हिरा में अपना वक्त मसरूफ़ करना शुरू किया, और पहली नबूवत का सिलसिला जब जारी हुआ और पहली वही नाजिल हुई, इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी खलक़, तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी ज़ोजा मोहतरमा हज़रत बीबी खदीजतुल कुबरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास तशरीफ़ लाए, और फिर उससे आगे की कहानी में चाहूँगा कि आप जो है ना वो शुरू करें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बहुत शुक्रिया आपका जी। इंतहाई अहम मौजू रबीउल अव्वल का महीना है, और इन पाकीज़ा मौज़ूआत पे जो है वो गुफ्तगू का सिलसिला। परवरदिगार आलम ने इंसान को खल्क़ किया तो इंसान को बाकी मखलूक़ात पर यह इम्तियाज़ हासिल है कि बाकी मखलूक़ात उनको जिस रास्ते पर, जिस रात पर लगा दिया गया है, वो उसी पर अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। यह वाहिद हज़रत इंसान है कि जिसको हिदायत की ज़रूरत है। मकसद या जिस वक्त परवरदिगार ने मुअय्यन किया इस इंसान का, तो अपनी लारैब मोजिज़-ए-नमा किताब कुरान मुक़द्दस के अंदर वाज़े तौर पर इरशाद फरमा दिया, व मा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, जिन्नों और इंसानों को जो है हमने इबादत के लिए पैदा किया। तो अब उसके लिए तनाब देखते हैं कि इंसानों की हिदायत के लिए परवरदिगार ने जो है कम बेश 1.25 लाख जो है वो आदि भेजे। अंबिया इकराम का सिलसिला जो जारी हुआ, तो परवरदिगार का निज़ाम इस तरह है कि इंसान जो है वो गुमराही में रह जाए, ये नहीं हो सकता, इंसान रास्ते से हट जाए, ये नहीं हो सकता। तो उसके लिए फिर परवरदिगार ने आदियान दीन का सिलसिला शुरू किया, जिसका आगाज़ हमारे नबी हज़रत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से शुरू हुआ, जो अबुल बशर हैं, जो मसजूद मलाइका हैं जी। वहाँ से लेकर ये सिलसिला चलते चलते उस पाक नबी की ज़ात पे आ गया जो बाइसे तख्लीक़े कायनात है, जिस नबी के सदक़े में पूरी कायनात जो है उसका एक एक ज़र्रा खल्क़ हुआ, उसको इज़्ज़त मिली, अज़मत मिली, मकाम, मंज़िलत, हैसियत मिली। तो अरब की वो ज़िंदगी जिसमें आपने जिस तरह फरमाया कि आप चूँकि एक तसलसल के साथ इस सिलसिले पे गुफ्तगू कर रहे हैं, और बहुत सारी ज़ाहिर मालूमात बिल्कुल मीडिया पावर में है, इस ज़रिए से पहुँच रही हैं और पहुँचनी चाहिए। बिल्कुल जिस वक्त अरब के उस खित्ते में सबसे पहले ये देखना होता है कि वहाँ जिस वक्त सुल्तानुल अंबिया बाइसे तख्लीक़े कायनात नबी जो है वो मबूस से बरसालत हुए, सुभान अल्लाह, उस वक्त बैकग्राउंड उसकी क्या है। जिन्हें आप देखते हैं कि ऐसा सहरा कि जिसके अंदर पानी कोई नहीं है, जहाँ पर पानी का नामो निशान मिलता था वहाँ पर आकर बादिया नशीन जो है वो वहाँ पर डेरे डाल देते थे। बिल्कुल जिस वक्त पानी के वो चश्मे, वो तालाब खुश्क हो गए, उसके बाद जो है वो चले गए वहाँ से। बाकायदा कोई इस तरह का सिस्टम नहीं था कि इस सीज़न में बारिशें होंगी, इस सीज़न में होंगी, नहीं। अब ऐसे माहौल के अंदर जिस वक्त परवरदिगार ने एक ऐसे नबी को मबूस फरमाया कि उसके लिए मैंने अर्ज़ किया कि थोड़ी सी उसकी बैकग्राउंड और वो हिस्ट्री देखनी ज़रूर पड़ती है। जी बिल्कुल। तो फिर ताकि मकसद बेसत जो है वो समझ में आए। अब आप देखें कि
وہاں پر یعنی ایک ایسی زندگی بسر ہو رہی ہے جس میں سالہ سال تک لوگ لڑائیاں لڑ رہے ہیں. بالکل زمانہ جاہلیت. اس وحدہ لا شریک کو چھوڑ کر لاتعداد بتوں کی جو ہے وہ پوجا ہو رہی ہے. بالکل. اور یہ کوئی صدیوں پر نہیں، ہزاروں سال کا ایک سفر ہے. جد الانبیاء جناب ابراہیم کو اس زمانے سے آپ دیکھ لیں، وہاں سے شروع ہوا اور اس دور میں آ کر گویا یہ بھی اپنے منزل کمال پر پہنچ گیا تھا. ایسے ماحول میں پروردگار نے اپنی رحمت کل کو جو ہے اس سرزمین مکہ پہ جو ہے وہ بھیجا. اب جس وقت سلطان الانبیاء جو ہے، چونکہ اس طرح تو نہیں ہے کہ نبی اس وقت بنے خدا نخواستہ، خود پاکیزہ زبان سے ارشاد فرمایا، وہ زبان جو وحی الہی کے بغیر گفتگو نہیں کرتی، فرمایا کہ اول ما خلق اللہ نوری، اللہ نے سب سے پہلے میرے نور کو خلق کیا. بے شک. پھر حدیث قدسی کے اندر بھی یہی ہے کہ اللہ نے چاہا میں پہچانا جاؤں تو میرا محمد میں نے تجھے خلق کیا. سبحان اللہ. تو میرے پاک نبی وہ کہ جو اللہ کے دین کا جتنا سلسلہ ہے پاکیزہ، یہ دین، یہ شریعت، یہ احکامات شریعت، یہ معاملات، یہ دنیا، یہ عاقبت، یہ ساری کی ساری سرکار ختمی مرتبت کے لبھائے مبارک کی ایک جنبش کا نام ہے. سبحان اللہ. بے شک. اسی کو قرآن نے کہہ دیا وما اتاکم رسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو میرا نبی دے وہ لے لو، جس سے روکے اس سے رک جاؤ. اب جس وقت غار ہرا سے جس وقت سلسلہ شروع ہوا اور پہلی وحی جس وقت نازل ہوئی، اور اب آپ دیکھیں کہ پہلی وحی کا آغاز جو ہے وہ اقرا سے شروع ہوا. جی. اقرا باسم ربک الذی خلق، یعنی پڑھ اپنے رب کے نام سے. تو اسلام وہ پاکیزہ دین ہے کہ جس کا آغاز جو ہے وہ علم سے ہوا. پہلی منزل جب اللہ کا پہلا ہدی منصب ہدایت پر فائز ہو رہا تھا تو اس وقت بھی فرشتوں نے کہا تھا کہ اسے بنا رہا ہے جو خون خرابہ کرے گا میرا پروردگار. تو اس وقت بھی علم سے شروع ہوا. انی اعلم ما لا تعلمون، جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. بالکل. بے شک. آدم کو اور آدم کے بعد آنے والے سلسلہ ہدایت کو ممکن مقاصد کے لیے خلق کر رہے ہیں، اس کا علم ہمیں ہے تمہیں نہیں. یہاں بھی جب پہلی وحی ہوئی تو اس کا آغاز جو ہے وہ علم سے شروع ہوا. تو گویا اسلام ایک ایسا پاکیزہ دین ہے کہ جس کا آغاز بھی علم ہے اور انجام بھی علم ہے. اسی لیے سرکار ختمی مرتبت کا جو فرمان ہے کہ اطلب العلم من المہد الی اللحد، ماں کی گود سے لے کر قبر تک علم حاصل کرو. اور ہر مسلمان مرد اور عورت پر جو ہے وہ فریضہ قرار دیا گیا ہے. اب چونکہ اس جاہلیت کے ڈوبے ہوئے معاشرے کے اندر علم پھیلانا مقصود تھا، ایک ایسے معاشرے کے اندر یعنی آپ دیکھیں کہ اپنے جگر کے ٹکڑوں کو، اپنی بیٹی کو جس کو ویسے ننگو آر سمجھا جاتا ہو، مثلا خود اپنی بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے اٹھا کر باپ گڑھا کھود رہا ہے اور اس کے بعد بیٹی جو ہے وہ کپڑے جاڑ رہی ہے، اور اپنی اس بیٹی کو اپنے ہاتھوں سے وہ چیخو پکار کر رہی ہے اور وہاں پر جو ہے وہاں پر دفن کر رہے ہیں. ایسے ماحول کے اندر پروردگار نے کامل و اکمل نبی کو بھیجا. سبحان اللہ. اس میرے پاک نبی نے آ کر اتنی مختصر ترین مدت کے اندر، یعنی انبیاء کا دور بھی دیکھیں تو اب خود پہلے صاحب شریعت نبی شرع لکم من الدین ما وصی بہ نوح، پہلے صاحب شریعت نبی جو ہے وہ جناب آدم نہیں ہے، وہ بالبشر ہے، مسجود ملائکہ ہیں، جنت میں جانے والے ہیں، لیکن حضرت نوح پہلے جناب نوح ہیں. تو اب تمہارے لیے شریعت کا وہی راستہ معین کیا گیا جو جناب نوح کے لیے ہوا تھا، وہاں سے لے کر آخر تک. اس پاک نبی نے آ کر ان کو وہ جو انسانیت کے لیے ویسے ننگوار تھے ان کو انسانیت سکھلائی. وہ جو علم سے کوسوں دور تھے وہاں سے علم کی ابتدا کی. وہ جو بیٹیوں کو ویسے ننگو آر سمجھتے تھے ان کو بیٹیوں کی عزت و عظمت کرنا سکھلائی. تو اس کے بعد پھر مکہ کی اس سرزمین پر یعنی ایک ایسے ماحول و معاشرے کے اندر کہ جہاں میرے نبی نے جس وقت اعلان کیا تو اب دیکھیں ظاہری بات ہے نبی کے عاشق تو موجود کوئی نہیں ہے، نبی کے ماننے والے تو کوئی نہیں ہے، نبی کے پیروکار تو کوئی نہیں ہے، کلمہ پڑھنے والے تو ابھی کوئی نہیں ہے. ابھی اعلان نبوت کیا فقط اور اللہ کا حکم ہوا وانذر عشیرتک الاقربین، میرا نبی سب سے پہلے اپنے قریبیوں کو بلا اور دعوت دے، دعوت ذو العشیرہ کے اندر. تو اب وہاں سے یعنی جس وقت سلسلہ شروع ہوا تو فاران کی چوٹیوں پر کھڑے ہو کر میرے مصطفیٰ نے کیا کیا کہ سامنے ان لوگوں کو کھڑا کر کے مکی جو زندگی ہے سرکار کی، اس میں سامنے لوگوں کو کھڑا کر کے میں نے عرض کیا کہ ماننے والا بھی کوئی نہیں، ابھی دعوی نبوت نہیں کیا، پیروکار کوئی نہیں ہے. تو اب کیا کہا کہ لوگوں اگر یعنی وہ بات میں عرض کرنے لگا ہوں جو مبتدی جماعت کا طالب علم بھی جانتا ہے اور آغاز اسلام دیکھے کہاں سے ہوا. کہا کہ اگر میں یہ دیکھوں، میں تمہیں کہوں کہ اس پہاڑ کے پیچھے لشکر موجود ہے تو تم تسلیم کر لو گے. اب نبی ہیں اس بلندیوں پہ اور باقی وہ لوگ نیچے کھڑے ہیں. وہاں سے جس وقت یہ جملہ ارشاد فرمایا اپنی مقدس اور پاکیزہ زبان سے، اس وقت صاحب نے کیا کہا؟ جی بالکل ہم کر لیں گے. کہا کہ ہم تسلیم کرتے ہیں. کہا کہ بالکل پہاڑ کے پیچھے لشکر موجود ہے. اب جملہ بدل کے سلطان الانبیاء نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم میری جگہ پر آ جاؤ اور دیکھو لشکر کوئی نہیں،
तो फिर तुम्हारा रद्द अमल क्या होगा मेरे बारे में? कहा कि अब्दुल्ला के लाल, आमना के नूरे नजर, हम ये कहेंगे कि हमें नजर कुछ नहीं आता, हमारी आंखें जो है वो रोशनी से महरूम हो गई, लेकिन आप सच कह रहे हैं। वाह, आप सच कह रहे हैं, यानी आप सादिक भी हैं, आप अमीन भी हैं। इसका मतलब ये हुआ कि इस्लाम जो मक्की जिंदगी से शुरू हुआ तो मुतलकन जो है वो किरदार मुस्तफ़ा का नाम जो है वो इस्लाम। तो वहां से सरकार खत्मी मरतबत ने जो है आगाज किया और फिर फरमाया, अच्छा मुझे सादिक भी मानते हो, अमीन भी मानते हो? पूछा फिर किस तरह पता चलेगा मैं सादिक भी अमीन हूं? कहा इसलिए कि आपका बचपन, आपका लड़कपन, आपकी जवानी हमारे सामने गुजर गई, आपने कभी किस बयानी से काम नहीं लिया। उस वक्त मेरे पाक नबी ने अपनी मुकद्दस ज़बान से इरशाद फरमाया कि अच्छा मुझे सादिक भी मानते हो, अमीन भी मानते हो और मेरे किरदार की गवाही भी दे रहे हो, तो फिर आप क्या करो, या यो नास कुलू ला इलाहा इल्लल्लाह तुफलिहू, लोगों ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो ताकि तुम्हारी फलाह हो जाए। वहां से यानी फिर आपने उस पाकीज़ा तबलीग का आगाज किया। तो जो पहली वही नाजिल हुई तो उसके बाद यानी चलते हुए जिस वक्त आए सुल्तानुल अंबिया, तो मलिकातुल अरब उम्मुल राम वल ताम, जिनको उस जमाने में अरबून तायरा का लक़ब दिया हुआ था, जनाब खदीजातुल कुबरा सलवातुल्लाह सलामु अलैहा, तो वहां से जिस वक्त आगाज किया तो गोया नबूवत की पहली गवाह भी जो है वो जनाब खदीजातुल कुबरा बनी। बेशक बेशक बेशक, पाक नबी की नबूवत की पहली गवाही भी उन्होंने दी है। और फिर दरमियान में जो तारीख के नारफात आ जाते हैं, तरह तरह की बातें आ जाती हैं, उनसे कतई नज़र यानी उसका जिस वक्त आप तज्जिया करते हैं, आप जिस वक्त जायज़ा लेते हैं तो आपको हकीकत के मैयार पर, चूँकि मैयार पर वो पूरी नहीं उतरती। अब यह है कि जिस वक्त वहाँ से आगाज़ किया उसके बाद फिर आप देखें, मैंने कहा कि बैकग्राउंड देखें, पीछे पूरे का पूरा एक सिलसिला देखें। वो लोग जो ऊँट का गोश्त खाते हैं, सहराबे रहते हैं, सख्त दिल हैं, और वहाँ पर परवरदिगार ने अपना पहला घर तामीर किया जिसके बारे में आपने आगाज़ में कहा, इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नासि लल्लज़ी बबक्कतन मुबारकन व हुदन लिल आलमीन। पहला घर जो सरजमीन मक्का पे तामीर हुआ वो मुबारक है, आलमीन का हादी है। अब मक्का काबा जो है वो आलमीन का हादी है, और नबी जो है वो आलमीन का हादी है, और नबी रहमतुल लिल आलमीन बनकर तशरीफ ला रहे हैं। वो पूरे आलमीन की हिदायत करता है, तो ये पूरे आलमीन के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए हैं। तो फिर इतने मुख्तसर तरीन अरसे में जो बक्की जिंदगी है 13 साला, उसमें आपने वो इनकलाब आफरीन इकदामात किए हैं। सुभान अल्लाह, इतनी बड़ी तब्दीली उस मुआशरे के अंदर लाई है, किसी दुनिया की तारीख के अंदर ऐसा नहीं मिलता कि इतने मुख्तसर तरीन टाइम में कि जब 13 साल वो मक्की ज़िंदगी, 10 साल आपकी मदनी ज़िंदगी, इतने 23 साल के अंदर आपने लोगों को सलीका जीने का सिखाया, ज़िंदगी के आदाब सिखलाए, आपने आखरत सिखलाई, आपने जंगों के आदाब सिखलाए, आपने माले गनीमत, आपने कामात शरीयत बयान किए, आपने इंसानियत के जितने तकाजे थे वो सारे के सारे बताए, आपने दोस्त के साथ किस तरह सलूक करना है, माँ बाप के साथ किस तरह सलूक करना है, बहन भाइयों के साथ किस तरह करना है, पूरी सोसाइटी और मुआशरे के साथ आपका तल्लुक कैसा होना चाहिए। यानी हमारे यहाँ मसलन हम अगर एक बात कर रहे हैं तो बड़ी आसानी के साथ कर रहे हैं, कोई रोकने वाला नहीं, कोई टोकने वाला नहीं। नबी जिस वक्त बात कर रहे हैं तो आगे से पत्थर आ रहे हैं, अब इस आगे से जिसमें अकदस लौहान हो रहा है। ये नहीं कि सर तस्लीम खम किए हुए नबी के सामने, वैसे तखलीक कायनात नबी के सामने, वहां से आगे से जो रद्द अमल आ रहा है वो इंतहाई शदीद है। अल्लाह गज़बनाक है, लेकिन मेरे नबी वहां पर फरमा रहे हैं परवरदिगार ये पहचानते नहीं है, जिस वक्त ये पहचान लेंगे तो इन पर ये अजाब नहीं, यानी नबी रहमत जो है वो अजाब नहीं मांग रहे, रहमत मांग रहे हैं उनके लिए। तो ऐसे माहौल और मुआशरे के अंदर फिर मेरे नबी ने वहां से जो अपने पाकीज़ा तबलीग का आगाज किया, तो फिर वो मरला आया कि उसी सरजमीन मक्का पे कि जहां से अल्लाह को हुक्म आ गया कि मेरा नबी 2 मोहसिनीन इस्लाम चले गए हैं। एक चूंकि जिस वक्त आप दुनिया में तशरीफ लाए तो दोनों रवायतें हैं। एक रवायत यह है कि जनाब अब्दुल्ला अलैहिस्सलातु वस्सलाम जो है सरकार के वालिद गिरामी और दुनिया से पहले तशरीफ फरमा हो गए थे, चले गए थे। दूसरी रवायत यह है कि 2 माह के बाद, ज्यादा से ज्यादा जिस तारीख ने लिखा 2 साल लिखा है। तो उसके बाद बड़ा मुख्तार अरसा और जनाब आमना खातून सलवातुल्लाह सलाम अलैहा वो भी दुनिया से चली गई। परवरिश और तरबियत जो है जनाब अब्दुल मुत्तलिब ने की। जिस वक्त जनाब अब्दुल मुत्तलिब जिस वक्त जाने लगे तो उसके बाद अपनी पूरी औलाद को बिठाकर मेरे नबी के बारे में जिस वक्त कहा, अब ज़ाहिर है वालिद हैं, जहानदीदा हैं, जानते हैं, और जिस वक्त अबरा के दरबार में जिसने कह दिया हो कि मैं ऊँटों का मालिक हूँ और काबे का एक मालिक मौजूद है, तो मुतलकन जिनका खुदा पर इस तरह यकीन, ईमान, अकीदा हो, तो उसके बाद उस दादा ने क्या किया कि सबको सामने बिठाकर कहा
کہا بھئی اللہ کی سب سے بڑی امانت ہمارے سپرد ہوئی ہے کہ اللہ نے ہم پر کرم کیا، لطف فرمایا، یہ نور محمدی جو ہے وہ ہمیں عطا ہوا ہے، یہ ذات پروردگار نے ہمیں کائنات میں بخشا ہے۔ تو پھر اس کے بعد پوری اولاد کو بٹھا کر کیا کیا کہ اتنی دیر میں دیکھا ایک ایک کے بارے میں انکار کرتے رہے، نہیں، خاموش بیٹھے ہوئے ہیں مربی رسالت، محسن رسالت، نگہبان رسالت جناب حضرت ابو طالب علیہ السلام۔ اتنی دیر میں جناب عبد المطلب نے اشارہ کیا، بیٹا ابو طالب آپ سامنے آ جائیں۔ آئے تو اب سرانے بٹھایا ہوا تھا، بیس تخلیق کائنات نبی کو بظاہر کم سینی کا عالم ہے، تو وہاں سے جناب ابو طالب علیہ السلام کا اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کر مرسل اعظم کا ہاتھ جو ہے وہ پکڑا، نیچے بیٹے کا ہاتھ رکھا، بلا تشبیہ اوپر سے نبی کا ہاتھ رکھ کر کہا ایک جملہ جو تاریخ میں سنہری حروف میں لکھے جانے کے قابل ہے، کہا بیٹا ابو طالب یاد رکھنا کائنات کی سب سے بڑی امانت میں تیرے سپرد کر رہا ہوں، خود مٹ جانا، نسلیں مٹا دینا، لیکن نور محمدی کو نہ مٹنے دینا۔ تو پھر اس کے بعد دو محسنین اسلام جب دنیا سے چلے گئے، جناب ابو طالب علیہ السلام، ملکۃ العرب جناب خدیجہ کبریٰ، پھر پروردگار نے کہا میرا نبی اب مکہ کی سرزمین کو چھوڑ دے، تو پھر وہاں مکہ سے پھر آپ نے ہجرت فرمائی۔ بہت خوبصورت انداز میں علامہ صاحب آپ نے تمام تر گفتگو اور یہاں سے جس طریقے سے آپ نے نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حضرت ابو طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاں پہنچایا، اور یہی سلسلہ پھر آگے چلا کہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جس طریقے سے پرورش حضرت بی بی خدیجہ الکبریٰ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں ہوئی، اور وہی پھر سلسلہ اہل بیت اور وہ آگے چلتا گیا۔ بہت شکریہ تشریف آوری کے لیے آپ کا، اور میرا یہ خیال ہے کہ یہ گفتگو کا سلسلہ اسی طریقے سے چلتا رہتا تو بہت اچھا لگتا، لیکن وقت میں قلت ہے، اور ہمارا اسماء الحسنیٰ جو ہے اسماء محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس میں واصل صاحب آج ہم نے کیا جو ہے نام کا انتخاب کیا، احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اور اس کے بارے میں آپ بتا رہے تھے کچھ۔ جی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ذاتی نام ہیں یہ دو نام ہی ہیں، ایک اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم نے کل لکھا تھا، اور ایک اس میں احمد صلی اللہ علیہ وسلم جو ہم نے آج لکھا، جن کا قرآن چونکہ آپ محسن کائنات ہیں، یعنی کہ کائنات کا حسن جو ہے اس کا بھی سبب آپ ہے، تخلیق کائنات کا بھی سبب آپ ہے، محسن کائنات بھی آپ ہے، تو پھر کوشش یہ کی جانی چاہیے کہ آپ کا نام حسن کے ساتھ لکھا جائے تاکہ آپ کو پسند آئے، اور اگر نام آپ کو پسند آ گئے تو زندگی کے تمام بیڑے پار۔ بہت شکریہ۔ بہت دو آپ نے سٹائلز استعمال کی، ایک تو بڑا لکھا ہوا ہے اور دوسرا چھوٹے چھوٹے۔ یہ خط سلس میں ہے احمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ صلی اللہ علیہ وسلم خط نستعلیق میں ہے، تو یہ ہم نے آج چونکہ پہلے ہم نے کل ادھر لکھا تھا، خط چینج کرتے رہیں گے، آج یہ تھوڑا سا انداز چینج کیا خط نستعلیق میں۔ بہت شکریہ، اور بہت ہی خوبصورت نام اور بہت ہی خوبصورت سلسلہ یہ چلتا رہے گا۔ اب ہم میرا خیال ہے کہ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب بڑھتے ہیں، اور نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سعادت حاصل کر رہے ہیں جناب عبدالحسیب صاحب۔ پے کرے دل ربا بن کے آیا، روح ارض و سما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، وہ حبیب خدا بن کے آیا، حضرت آمنہ کا دلارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ حلیمہ کی آنکھوں کا تارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، وہ شکستہ دلوں کا سہارا، سرور
انبیاء بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، اور دستے قدرت نے ایسا سجایا، حسن تخلیق کو رشک آیا، حسن تخلیق کو رشک آیا، جس کا پایا کسی نے نہ پایا، وہ خدا کی رضا بن کے آیا، وہ خدا کی رضا بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا، اور کیا ظہوری لکھے شان اس کی، مدح کرتا ہے قرآن اس کی، مدح کرتا ہے قرآن اس کی، اور نعت پڑھتا ہے حسان اس کی، جو میرا رہنما بن کے آیا، جو میرا رہنما بن کے آیا، سب رسول خدا بن کے آئے، وہ حبیب خدا بن کے آیا۔